أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوا لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ جس طرح سے اس بات کا اعلان کیا گیا تھا کہ انشاءاللہ العزیز آج چند باتیں مختصر سی آپ کے سامنے جو ہے برزخ کی زندگی یا قبر کا بیان رکھوں گا. اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی انسان کسی معاملے سے کسی مسئلے سے کسی حال سے کوئی احوال سے ناواقف ہوتا ہے تو اس کی اہمیت بھی اس کے ذہنوں سے ضائع ہو جاتی ہے, وہ اس کو کوئی اہمیت بھی نہیں دیتا ہے. مثال کے طور پر اگر کسی شخص نے کوئی قیمتی بیش قیمتی چیز آپ کے علاقے میں لائی لیکن وہ بیش قیمتی چیز آپ کے علاقے میں نہ پائی جاتی ہو تو ہمارے نزدیک اس چیز کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ ہمارے علاقے میں پائی نہیں جاتی ہے تو لہٰذا اس کی اہمیت ہمارے پاس نہیں ہوتی. لیکن جب کوئی شخص کسی دوسرے علاقے سے آتا ہے اور آ کر یہ خبر دیتا ہے کہ بھائی فلاں چیز تو جو بہت زیادہ بیش قیمتی ہے تو پھر وہاں ہمارے پاس اس کی جو اہمیت واضح ہوتی ہے اور اس کے بعد سے پھر ہم جو اس کی اہمیت سمجھنے لگتے ہیں اور پھر اس کی ہم تعریف کرتے ہیں ہاں یہ چیز جو ہے بیش قیمتی ہے بہت اہم ہے. لیکن جب تک اس چیز کا ہمیں علم نہیں ہوتا تو لا علمی میں ہم جو اس چیز کو اہمیت نہیں دیتے اور اس سے غفلت بھی برتتے اور جو غافل بھی ہوتے ہیں. تو بہرحال یہی اسی قسم میں یہ ایک عنوان بھی تھا کہ ایک انسان کی زندگی کون کون سی ہے. عموماً یہ ہم سمجھتے ہیں کہ انسان دنیا میں جیا اور جینے کے بعد مر گیا, بس یہی اس کی زندگی ہے اور اس کے پاس کچھ نہ ہوں گا. بلکہ جس چیز پر ہمارا عقیدہ ہمارا ایمان ہے وہ یہ ہے کہ ایک انسان اس دنیا میں آیا ہے, ایک زندگی ہے, اس زندگی کے بعد اسے ایک موت ہے اور اس موت کے بعد پھر ایک زندگی ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں کہا دو موت دو زندگی, کہ تم پہلے مردہ تھے کن تم امواتن فاہیا کم ہو تمہیں ہم نے زندہ کیا تم میں یومی تو کم اور جو اس کے بعد پھر تمہیں ماریں گے تم میں یوہی کم اور تمہیں پھر زندہ کریں گے اور تمہیں لوٹ کر ہمارے ہی اور آنا ہے ہماری ہی طرف آنا ہے. تو اس آیت سے جو بات پتہ چلی وہ کیا ہے کہ ہمارے زندگی کے چند مرحلے ہیں. ایک موت کا مرحلہ جو پیدائش سے پہلے تھا, مطلب ہم کچھ بھی نہیں تھے, ایک مرحلہ جو ہم جی رہے ہیں یہ پھر زندگی کا مرحلہ, اور اس کے بعد ایک اور مرحلہ جو پھر ایک موت ہوں گی, اور اس کے بعد پھر ایک اور مرحلہ پھر وہ زندگی کا مرحلہ ہوں گا. دنیا اقوام عالم جو ہوتی ہے دنیا کی قومیں صرف ان دو تین مرحلوں کو مانتی ہے, وہ کہتے ہیں ہم کچھ بھی نہیں تھے, پیدا ہوئے اور مر جائیں گے اور ختم, اس کے بعد کچھ نہ ہوگا. لیکن ہمارا ایمان اس سے آگے جاتا ہے, ہم مردہ تھے, ہم اللہ نے زندگی دی, اس زندگی کے بعد پھر ایک موت دیں گا, اس موت کے بعد پھر ایک زندگی ہوں گی جس میں حساب و کتاب ہوں گا اور جنت اور جہنم کے فیصلے ہوں گے. بہرحال اگر ہم زندگیوں کو تقسیم کریں تو تین اسٹیجز میں ہم اس کو تقسیم کر سکتے ہیں. ایک وہ زندگی جو ہم دنیا میں گزار رہے ہیں, ایک وہ زندگی جو مرنے کے بعد ہم قیامت سے پہلے تک قبر میں گزاریں گے جسے عالم برزخ کہتے ہیں یا برزخی زندگی کہتے ہیں, اور ایک وہ زندگی جو برزخ کے بعد آخرت والی زندگی ہوں گی. تو گویا زندگیوں کے مرحلے تین ہیں. اور یاد رکھیں اسلام کا معاملہ عجیب ہے, اسلام میں ہر موت کے بعد ایک زندگی شروع ہو جاتی ہے, ہر موت ایک زندگی کو جنم دیتی ہے, کہ ہم مردہ تھے زندگی کو جنم دیا, اس کے بعد پھر مریں گے پھر ایک زندگی ہوں گی ختم نہیں ہوں گے. تو ہر موت آپ دیکھ رہے ایک زندگی کو جنم دیتی ہے, ایک زندگی کو اس کے بعد لاتی ہے. تو اسی طرح ایک دنیا کی زندگی, اگر زندگیوں کو بانٹیں ہم تو دنیا کی ایک زندگی ہے,
اس کے بعد بیچ میں موت کا مرحلہ ہے، پھر برزخ کی ایک زندگی ہے، اس کے بعد پھر ایک اٹھنے کا مرحلہ ہے، پھر حیات ہے، اور اس کے بعد پھر ایک زندگی ہے جو آخرت کی ہے، چاہے پھر ہم وہ جنت میں چاہے جہنم میں ہمارے اعمال کے حساب سے، اللہ کے رحم و کرم کے حساب سے ہم جہاں بھی جائیں گے اس کے حساب سے معاملات چلیں گے۔ تو زندگیوں کو اگر تقسیم کریں تو تین حصوں میں تقسیم ہوتی ہے، دنیا کی زندگی، برزخ کی زندگی سے قبر کی زندگی کہتے ہیں عام زبان میں، اور تیسرا مرحلہ آخرت کی زندگی، موت کے بعد کی زندگی۔ تو آج جس جو مرحلے کی بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا وہ اس زندگی کے تعلق سے ہوں گی جو اس دنیا کے بعد، اس دنیا کی زندگی کے بعد شروع ہوتی ہے، جس سے ہم نے بہت زیادہ غفلت برت لی، جبکہ اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نے اس زندگی کے تعلق سے اتنا کچھ ہمیں بتایا کہ ایک شخص اگر اسی کو سمجھنے لگے اور اسی کو جان لے تو یاد رکھیے اس کی زندگی تبدیل ہو جائیں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا واقعہ ہے، آپ اسی زندگی کی اہمیت بتاتے ہیں، اور ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس بیٹھے ہیں، اور قبر کے پاس بیٹھے بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ الفاظ اپنے جو ہے زبان مبارک سے نکالتے ہیں، اور راوی حدیث فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس بیٹھے تھے، خبر کھودی جا رہی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے اور مٹی نیچے کی تر ہو گئی تھی آپ کے آنسوں سے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، ابن ماجہ نے اس کو روایت کیا، آپ نے فرمایا یا اخوانی لمثل هذا فعدوا، کہ اے میرے بھائیوں اس جیسی جگہ یعنی قبر کے لیے تیاری کر لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آغا کیا اس امت کو، اور اس مقام پر بیٹھ کر جبکہ ایک شخص کو دفنایا جا رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے، اور اس کے بعد یہ کہا اے میرے بھائیوں اس جیسی زندگی سے، اس حالات سے ڈرو، اس قبر کے حالات سے خوف کھاؤ، اس لیے کہ اس کے بعد کی زندگی بہت زیادہ سخت ہے۔ حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قبر کے جو حالات ہیں وہ دنیا سے لے کے دجال، مطلب دنیا کے ختم ہونے تک، اس سے بھی زیادہ شدید قبر کے فتنے ہوں گے، حتیٰ کہ آپ نے فرمایا تم دجالوں سے جتنا، دجال سے جتنا نہیں آزمائے جاؤ گے، اس سے زیادہ فتنے میں تم قبر میں ملوث کیے جاؤ گے۔ اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں ڈرایا اور کہا اے میرے بھائیوں اس جیسی چیز سے ڈرو، اس جیسی چیز کے لیے تیاری کر لو۔ اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمایا کہ عقل مند کون ہے، صحابہ سے پوچھا تو صحابہ نے کہا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں عقل مند کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عقل مند وہ ہے جو موت سے پہلے اس کی تیاری کر لے، اس لیے کہ جب موت آ جاتی ہے تو عقلیں تو سب کی ٹھکانے آ جاتی ہے جب، لیکن وہ عقل ٹھکانے آنا کوئی فائدہ نہیں دیتی ہے، جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 اس کی آیت نمبر جو ہے 99 اور 100 میں اللہ سبحانہ فرمایا، جو آیت میں نے آپ کے سامنے خود میں تلاوت کی، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعوا لعلی اعمل صالحا فیما ترکت۔ کتنی زبردست بات اللہ نے ہمیں اس دنیا میں قرآن کے ذریعے بتا دی، اگر اس ایک بات کو ہم نے سمجھ لیا تو ہماری زندگی بدلنے کے لیے کافی ہے۔ اور یہ بات کب کی ہے، جب انسان کی روح نکالی جاتی ہے تب کی بات کہی جا رہی ہے، بڑی اہمیت رکھتی ہے بات اپنے آپ میں۔ موت کا مرحلہ ہے، ابھی پوری جان نہیں نکلی اس کی اور فرشتے آ گئے اور اس نے سب کچھ دیکھ لیا، اس کے بعد یہ الفاظ ادا کرتا ہے، اور دیکھتے وقت اللہ کے رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں موت کے تعلق سے فرماتا ہے وجاء سکرت الموت بالحق، کہ موت کی سختیاں حق کو لے کر آ پہنچی، موت کی سختیاں حق کو لے کر آ پہنچی، مطلب ایک انسان موت کی حالت میں بہت سخت حالت ہے اور حق واضح ہے، فرشتے دیکھ چکا ہے، اب جب فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے اور موت اس کے قریب ہے، اب بچنے کا کوئی امید نہ رہی، تو تب جو ہے بندہ ایک ریکویسٹ، ایک التجا اپنے رب سے کرتا ہے، اس التجا کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کر دی تاکہ مومنین کم از کم وہ التجا نہ کرے، وہ نہ کرے اس لیے کہ وہ قبول نہیں ہوتی وہ التجا، سمجھتے آپ، جب سزا جج دے دیتا ہے، سزا سنا دی جاتی ہے، اس کے بعد کوئی ریکویسٹ قبول نہیں کی جاتی، پھر پھانسی پہ چڑھا دیا جاتا یا بعزت بری کر دیا جاتا ہے۔ تو یہی وہی مرحلہ ہے کہ موت کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ موت کی سختیاں جو حقیقتوں کو لے کر آ پہنچی ہیں، اب انسان چلا اٹھتا ہے اور کیا کہتا ہے، حتی اذا جاء احدہم الموت، اللہ فرماتا ہے جب ایک آدمی کے پاس اس کی موت قریب آ جاتی ہے، قال رب ارجعوا، وہ اللہ سے ریکویسٹ کرتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتو مہلت کی اللہ سے درخواست کر، رب ارجعوا، تھوڑی دیر مجھے چھوڑ دو، رجوع کرنے دو، پلٹنے دو مجھے، کس لیے، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، تاکہ وہ نیک اعمال کر کے آؤں جو زندگی میں چھوڑتا رہا۔ یہ ریکویسٹ ہر انسان کرتا ہے، معلوم موت، ہر انسان جو گناہگار، کافر، مشرک، بدعتی اور اسی طرح منافق رہا دنیا میں، یہ سب کرتے ہیں، مومن نہیں کرتا یہ بات، لیکن یہ سارے لوگ جو ہے اللہ کے فرشتوں کو وہ کہتے ہیں، التجا کرتے ہیں اور کہتے ہیں رب ارجعوا، قال رب ارجعوا، کہ تھوڑی سی ہمیں مہلت دی جائے، کیوں، لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں نیک کام کر لوں، فی ما ترکت، جو چھوڑ کر آیا تھا۔ تو سمجھ گئی بات، اس آیت کیا سکھا رہی ہے ہم کو،
یہ ہر گناہگار انسان مشرک اور کافر اور منافق یہی التجا کریں گا اے اللہ تھوڑا موقع دیا جائے کس کام کے لیے نیک کام کے لیے پتہ کیا چلا کہ نیک کام کہاں ہوں گے صرف اس دنیا میں اگر مرنے کے بعد ہوتے تو فرشتہ یہ التجا نہ جو ہے بندہ یہ التجا نہ کرتا اور کہتا اللہ ایک موقع دے پھر خبر کی زندگی میں تاکہ نیکی کر لوں میں لیکن کیا کہہ رہا ہے مجھے پلٹنے دیا جائے دنیا کی زندگی میں تاکہ وہ کام کرے جو چھوڑ چکا تھا کلا جواب آیا اللہ کا ہرگز نہیں انہ کلمتن ہوا قائل ہوا یہ تو تیری ایک بات تھی جس کا تو قائل تھا یہ تو تیرا کلام تھا جس کا تو دنیا میں قائل تھا کتنا زبردست خاکہ کھینچا انسانی فطرت کا اللہ نے نیکی کر لو اگلے جمعے سے موقع دیا جائے ہے نا وہی بات تو اللہ کیا کہہ رہا ہے یہ تو تیری ایک بات تھی دنیا میں یہی کہتا تھا تو اگلا رمضان اگلا مہینہ اگلا دن اگلی نماز اگلے ہفتے سے اور فلاں اور فلاں تو اللہ کہیں گا یہ تو ایک بات ہے نیکی کے تعلق سے جب بھی دنیا میں تجھے کہا گیا تو یہی کہتا تھا ایک موقع دیا جائے اور ایک موقع اگلی بار سے نہیں اگلی بار اور موقع دیا جائے تو اللہ کلا انہ کلمت ہوا قائل ہوا ہرگز نہیں ہوں گا یہ تو تیری ایک بات ہے جو تو ہمیشہ بولتا ہے اس سے قائل ہو چکا تو وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ اور اللہ نے کہا ان کے اور دنیا کے بیچ میں ایک آڑ ہے ایک برزخ ہے دوبارہ پھر اٹھائے جانے تک مطلب اب کوئی واپس نہیں آ سکتا موت کی جھانکنی میں پھنس گیا اب اس کی موت ہے صرف اس کے بعد کوئی ریٹرن نہیں کوئی نیکی نہیں کوئی برائی نہیں نام اعمال بند ہو گئے اس کے اب قیامت کے روز وہ کھولے جائیں گے بس ہر شخص جو گناہگار ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی التجا کرتا ہے قال رب ارجعوا اے اللہ ایک موقع دے دے مجھے تاکہ میں رجوع کر لوں اپنے گناہوں سے لعلی اعمل صالحا فیما ترکت اور جو نیکیاں تو نے کہا تھا نماز کی روزے کی زکوٰۃ کی حج کی امر بالمعروف اچھائی کا حکم نہی عن المنکر برائی سے روکنے کی اور کتاب پہ عمل کرنے کی اور تیرے رسول کے طریقے پہ عمل کرنے کی میں یہ سب کر کے آؤں گا صرف ایک موقع دیا جائے مجھے اور اللہ کا جواب کیا آئے گا کلا ہرگز نہیں ہو سکتا یہ تو ایک تیری بات تھی جس کا تو دنیا میں قائل تھا وہ من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون اور ان کے اور اس دنیا کے بیچ میں ایک آڑ ہے دوبارہ پھر سے اٹھا جانے تک تو ایسا نہ ہو کہ موت ہم تک آ جائے اور ہم میں سے مرد اور ہماری خواتینیں یہی گزارش کرتے رہے ایک موقع دیا جائے حرام کام چھوڑ دوں گا ایک موقع دیا جائے اب نمازی بن جاؤں گا ایک موقع دیا جائے اب روزے پورے ہوں گے ایک موقع دیا جائے اب قرآن پہ عمل کروں گا ایک موقع دیا جائے اب میں قرآن کے مطابق زندگی ایک موقع دیا جائے رسول کے طریقے پہ چلوں گا یہ موقع نہیں ملنے والا ہے یہ موقع نہیں ملنے والا ہے گزارش سب کریں گے موقع نہیں دیا جائے گا یہ بات اٹل ہے جب اللہ نے کہہ دیا کلا تو اللہ اپنے طریقے کو نہیں بدلتا اور اللہ اپنے کلام سے نہیں پھرتا اور اللہ اپنے وعدوں سے نہیں پلٹتا ہرگز نہیں چاہے نبی ہو چاہے ولی ہو چاہے شہدا ہو چاہے صدیقین ہو اس امت کا کوئی بھی شخص ہو یا کوئی بھی انسان ہو کسی کو پلٹنے کا موقع نہیں دیا جاتا اور ایک آڑ ان کے بیچ ڈال دی جاتی ہے دوبارہ پھر اٹھائے جانے تک اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک شخص کی موت کا جو گناہگار ہے جو کافر ہے جو منافق ہے اس کا خاکہ کھینچا ہے قرآن کے اندر جگہ جگہ کھینچا ہے صرف ایک آیت آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ سورہ نمبر 75 اس کی آیت نمبر 26 سے لے کر 29 میں ایک تذکرہ کیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ فرماتا ہے اس آیت کے اندر کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق وتفت الساق بالساق اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اب دنیا سے جدائی کا وقت آ گیا ایک انسان جب مرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ اس کی اب دنیا سے جدائی کا وقت آ گیا ہے اس وقت پنڈلی سے پنڈلی جو ہے انسان ساتھ ملا کر جو اپنے رگڑتا ہے مطلب جب موت کا وقت آ گیا تو اس کی بہت زیادہ جو ہے سختیاں ہیں کہ ایک انسان اس کی جو ہے تکلیف میں تڑپتا ہے اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کے اندر ان لوگوں کا بھی تذکرہ کرتا ہے جو لوگ موت کے وقت ان کو موت آ جاتی ہے لیکن وہ نیک اعمال اس سے پہلے نہیں کرتے اس کے تعلق سے اللہ فرماتا ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ فرماتا ہے قرآن کے اندر جو سورہ انعام سورہ نمبر جو ہے 6 اور آیت نمبر 93 اللہ فرماتا ہے وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أُخْرِجُوا أَنفُسَكُمُ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْحَوْنِ بِمَا كُنتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کاش کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ظالموں کو دیکھتے
कि काश के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोग जो दीन पर नहीं चलते या उसका इनकार करते या काफिर थे या मुनाफिक थे या गुनाहगार थे, तुम उनको उनकी मौत के वक्त देखते कि देख सको जब मौत की झांकनी में मुब्तला किए जाते हैं और फरिश्ते हाथ बड़ा बड़ा कर कहते हैं अब चलो अब निकलने का वक्त आया है, लाओ अपनी जान हमें वापस दो, तो जब वो कहता है तुम्हें जान आज तुम्हें इन बातों की पैदाइश में इन बातों के करने में तुम्हें जो है अजाब दिया जाएगा जो अल्लाह और उसके दीन के बारे में तुम कहा करते थे और अल्लाह की आयतों से तुम तकब्बुर किया करते थे। तो रसूलुल्लाह का काश के नबी तुम उनको देख पाते कि जब ऐसे लोगों की रूहें फरिश्ते खींच कर निकालते, काश कि तुम देख पाते कि क्या उनकी कैफियत होती और किस वजह से अल्लाह के बारे में नई नई बातें करते थे, उसके दीन के बारे में नई नई बातें करते थे, उसके दीन और शरीयत में नए नए काम याद करते थे, अल्लाह के बारे में जो इल्म नहीं था वैसी बातें बयान करते थे शरीयत के मामले में। जब उन्हें खींच कर निकाला जाएगा और उनकी रूहें जाने अंदर घुसेंगी और फरिश्ते खींचेंगे, जिसको अल्लाह सुब्हान तआला ने सूरह नाज़ियात की आयत नंबर 1 में फरमाया वह नाज़ियाती गर्क़ा, कि कसम है उन फरिश्तों की जो डूब डूब कर जो है इंसान की रूह को खींच कर निकालते हैं, जो गौते लगा लगा कर इंसान के जिस्म से उसकी रूह को बाहर निकालते हैं, वह नाज़ियाती गर्क़ा, कि कसम उन फरिश्तों की जो इंसान के जिस्म में दाखिल होकर उसकी रूह को खींच कर निकालते हैं, मतलब वो आना नहीं चाहती, वो काफिर है, वो मुनाफिक है या वो जो गुनाहगार है उसकी रूह निकलती नहीं है, फरिश्ते डूब डूब कर खींच कर उसकी रूह को बाहर निकालते हैं। तो ये कैफियत है उन लोगों की जो इस दर्दनाक चीज़ को जो मौत को भुला बैठे हैं और उसमें हम सब शामिल हैं। हमने इस चीज़ को एक ऐसा मजाक समझा कि बस यहाँ से ख़त्म हुई तो दूसरी ज़िंदगी में हमारे लिए जन्नत इंतज़ार कर रही है, जबकि इस मौत के लिए और उस कब्र के घर के लिए, उस मिट्टी के घरौंदे के लिए जिसका ओढ़ना भी मिट्टी का है, जिसका बिछोना भी मिट्टी का है, जिसमें कीड़े हैं और सांप और बिच्छू है और जो है तन्हाई है और अंधेरा है, कुछ ना होगा, ना एक छोटा सा बल्ब होगा, ना कोई रोशनी की कोई ट्यूबलाइट होंगी, ना कोई एक दिया ही इजाज़त दिया जाएगा, बल्कि खालिस मिट्टी है, ओढ़ा भी मिट्टी है, सोया भी मिट्टी पर है, आजू भी मिट्टी है, बाजू भी मिट्टी है, कीड़े और मकोड़े हैं, वीरानी है और अकेलापन है और आफतें और मुसीबतें हैं और फरिश्ते हैं और क्या क्या पता नहीं उसके साथ और चीज़ें। ये वो घर है अकेला जिसमें मैं अकेला रहूँगा, वहाँ दुनिया के लिए जो मैं चीज़ों से बचता था कि दुनिया क्या कहेंगी, वहाँ कोई भी नहीं देखने वाला क्या हाल होने वाला है, जो दीन को मैं छोड़ता था दुनिया के लिए कि लोग क्या कहेंगे, वहाँ कोई लोग तेरे साथ आकर उसके अंदर कोई दिया नहीं जलाने वाले तेरी रोशनी के लिए। जिन लोगों के लिए माँ बाप हो, चाहे बहन भाई हो, चाहे दुनिया वाले हो, चाहे बड़े हो, चाहे छोटे हो, जिनके लिए हमने दीन को छोड़ा, वो तो हमको सिर्फ कब्रस्तान तक दफनी करेंगे और छोड़कर निकल जाएंगे। जब जाएंगे खबर में तन्हा वाहिद अकेले अंधेरा मट्टी कीड़े और मकोड़े और वीरानी, इससे हटकर कुछ नहीं, यह ऐसा घर है। लेकिन इस घर के लिए हमारी क्या तैयारी है, इसके लिए हमने क्या कर रखा है और क्या कर छोड़ा है अब तक? कुछ भी नहीं छोड़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हम सब बेवकूफ़ हुए, क्योंकि अक्लमंद तो वो है जो इससे पहले इसकी तैयारी कर ले, इसमें जाने से पहले इसका सामान बांध ले। और ये मौत का वक्त और इसकी हालतें और इसकी खौफनाकियाँ किस हद तक होंगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद हाल और अहवाल देख लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि जब आपकी मौत का वक्त आया, अब इनसे ज़्यादा अजीम और मोतबर और मोहतरम और बाइज़ शख्सियत और नेक और वली और जो जो आप लखब कौन हो सकता है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मौत का वक्त आया तो हदीस में आता है, मैं आयशा रज़ी अन्हा फरमाती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पानी का प्याला लिया और उसमें बार बार हाथ मारते और अपने चेहरे पर पानी मारते मौत की तकलीफ़ से, और अपने चेहरे पर बार बार पानी मारते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरे से पसीना जाता एक साथ, और ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में फरमाते और कहते हैं सुभान अल्लाह इन्ना लिल मौती लसकरात, कि ऐ सुभान अल्लाह मौत के लिए बड़ी ही सख्तियाँ हैं। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कौल कहते हैं कि मौत के लिए बड़ी सख्तियाँ हैं, तो मैं नहीं समझता हूँ कोई शख्सियत दुनिया की ऐसी है जो कहे मौत मेरे लिए आसान है, मौत मेरे लिए आसान है। तो अल्लाह के रसूल सल्लम बार बार पानी लेते, अपने चेहरे पर पानी मारते और ये अल्फाज अदा कर जाते हैं सुबहानल्लाह इन्ना लिल मौती लसकरात, कि सुबहान अल्लाह अल्लाह पाक है मौत के लिए बहुत ज़्यादा सख्तियाँ हैं, ये बहुत ज़्यादा सख्त चीज़ है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब मौत आई तो मैं आयशा रज़ी अन्हा फरमाती उसके बाद किसी की मौत सुनकर या किसी की मौत देखकर मुझे कभी गम ना हुआ, कि रसूल की मौत जब मैंने देखी और जो सख्तियाँ और जो तकलीफ़ें देखी इसके बाद किसी की मौत पर मुझे कभी ज़िंदगी में गम ना हुआ, गम से मुराद वो तकलीफ़ ना हुई जो रसूल की एक बार देखने से मेरी तकलीफ़ ख़त्म हो गई वो चीज़। इसी तरह जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की तकलीफ़ थी कि आखिर वक्त में आपकी ज़बान में लुकूनत आ गई थी, समझते लुकूनत,
بات نہیں کر پاتے آپ برابر, اٹک اٹک کر بات کرتے تھے. تو جب یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال ہے تو ہم جیسے لوگ جنہوں نے نہ اعمال کیے, نہ ہمارے کچھ احوال ہے, نہ جو اللہ نے کوئی ہمیں سند دی کہ تم ایسے ہی جنت میں جاؤ گے, ہم لوگ کیا کریں گے اللہ کے سامنے, کیا جواب دیں گے؟ جس شخصیت کے تعلق سے عقیدہ ہے جو معصوم ہے, یعنی الخطا ہے, جس سے خطا نہیں ہوتی ہے, وہ شخصیت کے ساتھ یہ سلوک اور یہ تکلیف, تو ہم اور آپ اپنا صرف ٹھکانہ ہی سمجھ سکتے کیا ہوں گا, اور تکلیفوں کا معاملہ ہی صرف سوچ سکتے اور صرف تصور کر سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے, جو فاتح مصر تھے, آپ ایک قول ایک بات کہا کرتے کہ تعجب ہے مجھے ان لوگوں پر کہ جن کو موت آتی ہے لیکن وہ موت کے بارے میں کچھ بتاتے نہیں ہیں. جب ان کی موت کا وقت آیا اور بہت زیادہ بیمار ہوئے, موت کا وقت قریب تھا, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ پہنچ کر کہا, اے عمرو تم یہی تو کہا کرتے تھے کہ ان لوگوں پہ تعجب ہے کہ موت کا وقت آتا ہے اور وہ کہتے نہیں موت کیسی ہے, کیا حال ہے ان کے ساتھ؟ تو کہا, اب میں تمہیں اپنا وعدہ اپنا قول یاد دلانے آیا ہوں, اب تمہاری موت کا وقت ہے, کیسا لگتا ہے تمہیں, کیا لگتا ہے تمہیں اس تعلق سے؟ تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ فاتح مصر صحابی رسول, یہ دیکھیے کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کیا کہ وہ کہتے ہیں موت کے تعلق سے کہ ایسا لگتا ہے, عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے پہلے تو ٹھنڈی سانس لی اور کہنے لگے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آسمان زمین پر ٹوٹ پڑا ہے. جو تکلیف مجھے ہے اس طرح سے ہے موت کی کہ جیسے آسمان زمین پر ٹوٹ پڑا ہے اور میں دونوں کے درمیان پس رہا ہوں. آسمان کی ساری چیز زمین پر گر رہی ہیں اور میں اس کے بیچ میں پس رہا ہوں, ایسی تکلیفیں ہیں. اور آگے کہتے ہیں, اور ایسا لگتا ہے جیسے میرے پیٹ کے اندر جو ہے کھجور کے کانٹے ڈال دیے گئے ہیں, اور مجھے میری جب میں سانس لیتا ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ میری سانس سوئی کے نالے اس کے سوراخ میں سے ناکے میں سے نکل کر آتی ہے. یہ تکلیفیں ہیں ان کو موت کے وقت. اسی طرح دوسرے ایک صحابی حضرت شداد بن عوص رضی اللہ عنہ وہ کہتے تھے, اور یہ بات وہ ہمیشہ کہتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ موت کا جو وقت ہے یہ اتنا المناک ہے کہ دنیا اور آخرت کی تمام ہولناکیوں میں سب سے سخت مرحلہ یہ موت کا مرحلہ ہے. دنیا اور آخرت کی ہولناکیوں میں سب سے خطرناک مرحلہ یہ مرحلہ ہے جب انسان کو ایک موت آتی ہے اس کی. اور پھر وہ آگے کہتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یہ آرو کے چیرنے سے زیادہ سخت ہے, اس کی تکلیف ایسی ہے جیسے کہ آدمی کو آرو سے چیرا جا رہا ہے. اور پھر آگے کہتے ہیں کہ یہ قینچیوں کے کاٹنے سے زیادہ سخت ہے, کہ ایک انسان زندہ ہو اور قینچی سے اس کا جسم کاٹا جائے اتنی تکلیف اسے نہیں ہوں گی جتنی تکلیف موت اپنے ساتھ لاتی ہے. اور پھر کہتے ہیں یہ ہڈیوں کے ابالنے سے زیادہ سخت ہے, کہ اگر کسی زندہ انسان کی ہڈیاں ابال دی جائے, پانی میں ڈال دیا جائے یا تیل میں, اتنی تکلیف نہیں ہوں گی جتنی تکلیف اس موت کے وقت ہوتی ہے. اور وہ کہتے ہیں تکلیف, اور اگر مردہ زندہ ہو کر انسانوں کو بتا دے کہ میرے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے, تو وہ فرماتے ہیں کہ کوئی دنیا میں انسان چین کی نہیں سو سکتا, دنیا کو انسان چین کی نہیں سو سکتا اگر اس کو تکلیف جو موت کے وقت ہوتی ہے اگر کوئی اسے بتا دے. تو یہ ہے وہ موت اور یہ ہے اس کے حالات. اب مردے کے ساتھ کیا ہوتا ہے موت کے بعد, بہرحال یہ ہم نہیں جان سکتے, اس لیے کہ کوئی شخص اٹھ کر یہ کہہ نہیں سکتا کہ اس ساتھ کیا ہوا, صحیح کیا ہوا کوئی بھی نہیں بتا سکتا. بہرحال جو قرآن نے اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نے ہمیں بتایا ہے, چند باتیں کچھ بیورا آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. یقیناً یہ صحیح بتانا تو یہ میرے لیے اور کسی کے لیے بھی ناممکن ہے, لیکن جو اللہ کی کتاب اس کے رسول نے جو چند باتیں بتائی وہ باتیں میں آپ کے سامنے آج جو ہے رکھنے کی جو ہے کوشش کروں گا کہ صحیح کیا ہوتا ہے جب ایک انسان مرتا ہے, موت آتی ہے, اور قرآن حدیث تعلق سے کیا کہتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن اور ایک کافر کی موت کے تذکرے الگ الگ کیے, ان کے دونوں کے الگ الگ احوال بتائے کہ موت کے وقت کافروں کیا احوال ہوں گے اور مومنوں کے کیا احوال ہوں گے. بہرحال بہت زیادہ کثرت سے حدیثیں آتی ہیں, میں مختصر سی احادیث کو دو حصوں میں تقسیم کر کے اس کا مفہوم رکھنے کی آپ کے سامنے کوشش کروں کہ جو ہے نیکوکاروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور بدکاروں کے ساتھ موت سے لے کر بعد میں برزخ کی زندگی میں کیا ہوتا ہے. آئیے پہلے دیکھیں نیکوکاروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کا مفہوم رکھ رہا ہوں, الگ الگ حدیث کا مجموعہ ہے, بعد میں جو حوالے دیکھنا چاہے مجھ سے دیکھ سکتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب ایک انسان جو نیک ہوتا ہے اور اس کی موت کے لیے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں, تو سب سے پہلے آتے ہی فرشتے اس کو سلام کرتے ہیں. جب نیک لوگوں کے پاس فرشتے آتے ہیں تو خوبصورت شکلوں میں آتے ہیں اور سلام کرتے ہیں اور اسے خوشخبریاں سناتے ہیں کہ اس کے لیے کیا اس کے رب نے رکھا ہے.
جیسے ہی وہ آدمی جب فرشتوں کو دیکھتا ہے اور اسے اچھے کلام کرتے اچھی بات کرتے ہیں اور رسول اللہ فرماتے ہیں ایک خوشبودار اس کے لیے لباس جس کی خوشبو مجھ سے بھی بہت زیادہ ہوتی ہے وہ کفن اس کے لیے وہ لے کر آتے ہیں اور اس کو سلام کرتے ہیں اور اسے اچھے اچھے ناموں سے دنیا میں جن ناموں سے پکارا جاتا وہ ناموں سے اسے پکارتے ہیں اور اسے جو خوشخبریاں دیتے ہیں جیسے ہی یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مردہ سنتا ہے وہ کہتا ہے مجھے فوراً لے کے چلو جسم سے وہ اپنے حالات سمجھ جاتا ہے کہ میرے لیے تو بہت کچھ رکھا ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے جلدی سے نکالو اور مجھے لے کر چلو فرشتے اس کی روح کو بآسانی نکالتے ہیں حتیٰ کہ رسول اللہ فرماتے ہیں جیسے مشت سے پانی نکلتا ہے کھولتے ہی اس طرح سے جو ہے اس کی روح نکال لی جاتی ہے نیک آدمی کی اور اس کو کفنایا جاتا ہے خوبصورت کفن کے اندر فرشتے جو کفن لاتے ہیں اور اسے لے کر جو ہے آسمانوں کی طرف جایا جاتا ہے اور پہلے آسمان پر رسول اللہ جب اس کی روح پہنچتی ہیں اس سے پہلے فرشتے اس کی خوشبو سونگ لیتے ہیں اور آپس میں کہتے ہیں کوئی نیک شخصیت آ رہی ہے آج کوئی نیک انسان آ رہا ہے آج اوپر اور رسول اللہ سے فرماتے ہیں جب آتے ہیں تو فرشتے اس کو سلام کرتے اور کہتے ہیں اے پاک روح آؤ خوش آمدید ہے استقبال ہے تمہارے اللہ کی رحمت ہے تمہارے لیے آؤ اور اسے لیا جاتا ہے اور فرشتے اس کے ساتھ پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک چھوڑنے کے لیے آتے ہیں اور اسے مبارک باتیں دیتے ہیں اور اسے اچھے اچھے ناموں سے پکارے جاتے ہیں جن ناموں سے دنیا میں پکارا جاتا ہے اچھے اچھے ناموں سے اچھے اچھے القاب فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں اچھے نام اور اس کے بعد جو ہے اس شخص کی روح اوپر لے جائی جاتی ہے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم ہوتا ہے اس کا نام جو ہے علیین میں لکھ دو نیکوکاروں کے رجسٹر میں نیکوکاروں کی لسٹ میں اس کا نام ڈال دو یا نیک لوگوں کے حصے میں اس کا بھی حصہ دے دو علیین میں اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے اللہ حکم دیتا ہے اسے واپس بھیج دو اس لیے کہ میں نے اسے اسی سے پیدا کیا تھا اور میں واپس اس کو اسی سے اٹھاؤں گا مطلب مٹی سے اور اس پاک روح کو لا کر واپس قبر میں ڈال دیا جاتا ہے اس کی روح کو واپس چھوڑ دیا جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب اس کی روح چھوڑ دی جاتی ہے قبر کے اندر تو پھر وہ مرحلہ آتا ہے جو سب سے خوفناک اور ہولناک مرحلہ ہے کہ منکر و نکیر دو فرشتے جو آ کر بات چیت کرتے ہیں انسان سے وہ دو فرشتے داخل ہوتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہت زیادہ سخت انداز سے وہ داخل ہوتے ہیں اور بہت غدار ان کی جو آواز ہوتی ہے اور جو ہے وہ ان کے احوال رسول اللہ احوال ایسے بتاتے ہیں کہ بہت زیادہ سیاہ ان کا چہرہ ہوں گا اور بڑی بڑی جو ہے لال آنکھیں اور ان کے دانت جو کہ بیلوں کے سینگوں سے بڑے ہوں گے وہ رسول اللہ فرماتے ہیں زمین کو چیرتے ہوئے کھاتے ہوئے خبر پھاڑ کر بیچ میں آئیں گے تو ایک تو ایسی مخلوق جس کو ہمیں کبھی نہ دیکھا ہو نہ کبھی سمجھا ہو کبھی جانا ہو اور وہ بھی اتنی ڈراؤنی اور رسول اللہ ان کی آواز بجلی کی کڑک سے زیادہ تیز ہوں گی ہے نا چھوٹی موٹی بجلی کڑک جاتی ہے تو مرد اور خواتین سب کا معاملہ جو ہے اکھڑ جاتا ہے کہ پتہ نہیں بجلی شاید مجھ پر ہی گری ہو اس قسم کے حالات ہو جاتے ہیں وہاں خبر میں انداز لگائیے منکر و نکیر جو بجلی کی طرح چلاتے ہیں اور ان کی آنکھیں گائے کی جیسے جو ہے بڑی بڑی لال آنکھیں ہیں اور گائے کی سنگ کے برابر ان کے دانت ہیں اور جو ہے انتہائی بدصورت اور کالے ہیں زمین کو چیرتے ہوئے دونوں آتے ہیں خبر کو پھاڑ کر اور انسان کے سامنے آتے ہیں اور اسے اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں خبر اسے اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں اور اسے سوال کرتے ہیں من ربو کا تیرا رب کون ہے من نبیو کا تیرا نبی کون ہے ماں دینوں کا تیرا دین کیا تھا تین سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نیک انسان جب اسے سوالات کی جائیں گے سورج کو ڈوبتا ہوا پائیں گا خبر میں اس کو دکھیں گا سورج کو ڈوبتا ہوا جب سورج کو ڈوبتا ہوا پائیں گا تو وہ کہیں گا میں ابھی سوالوں کے جواب نہیں دے سکتا ہوں اس لیے کہ نماز کا وقت ہو رہا ہے عصر کا وقت جا رہا ہے سورج ڈوب رہا ہے تو اس سے بتایا جائیں گا اور جب وہ سمجھیں گا یہ تو دنیا نہ رہی یہ تو قبر ہے پھر وہ کہیں گے ہاں اب سوال کرو میں جواب دیتا ہوں دیکھیے نمازی کی فضیلت خبروں میں تسکین ہے سکون اور اطمینان سے رسول اللہ فرماتے ہیں مومن لوگ بیٹھے ہوں گے حتیٰ کہ سورج غروب ہوتے ہوئے دکھایا جائیں گا اور ان کی وہ صفت جو زندگی بھر نماز پڑھتے رہے کہیں گے فرشتوں سے ایک منٹ رک جاؤ عصر کا وقت جا رہا ہے میں نماز پڑھ لوں لیکن جب ہوش آئیں گا کہ یہ دنیا نہ رہی یہ تو قبر ہے تو پھر خاموش بڑھ جائیں کہیں گے اب سوال کرو مطلب خبر میں اب کوئی عبادت نہ رہی کسی کے لیے وہ دنیا میں تھی ساری عبادتیں کہیں گے ہاں آپ سوال کرو اور منکر نکیر تین سوالات کریں گے صرف تین سوالات دنیا کے تین سوالات قبر کے تین سوالات تمام آگے کی زندگی پر سر ڈالنے والے صرف تین سوالات بڑے اہم سوالات ہیں من ربو کا تو مومن شخص کہیں گا میرا رب اللہ ہے بآسانی وہ جواب دیں گا دوسرا سوال کیا جائے گا من نبیو کا کہ تیرا نبی کون تھا تو کہیں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمدن وہ یہ جو گواہی دیں گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہیں
اور جب اس سے تیسرا سوال ہوں گا کہ تیرا دین کون سا ہے، ما دینوں کا، وہ کہیں گا میرا دین اسلام تھا. اس کے بعد فرشتے اس سے کہیں گے کہ تم آرام سے سو جاؤ، اور ایک سوراخ کیا جائے گا اور اسے جہنم بتائی جائیں گی، اور فرشتے کہیں یہ وہ چیز ہے جس سے اللہ نے تمہیں بچا لیا، اور وہ بند کر دیا جائے گا، اور ایک دروازہ کھولا جائے گا جو جنت میں اسے اس کا مقام دکھا جائے گا، اس سے کہا جائے گا وہ آرام سے تم اور جنت کی ہوائیں، اور رسول اللہ فرماتے حد حد نگاہ جہاں تک اس کی نظریں جائیں گی جنت وہ جو ہے جہنم جو اس کی قبر کشادہ کھول دی جائیں گی، وسیع کر دی جائیں گی، اور جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھیں گا. جب وہ جنت میں اپنا ٹھکانہ دیکھیں گا وہ کہیں گا بس مجھے ایک موقع دو، میں اپنے رشتے داروں کے پاس جانا چاہتا ہوں تاکہ بتاؤں نیکی کا اللہ نے میرے کیا بدلہ دیا ہے مجھے. کہا جائے گا نہیں اب تم واپس نہیں جا سکتے. تو وہ کہیں گا اللہ قیامت کو جلدی قائم کر تاکہ میں جلدی سے اس مقام پر جنت میں پہنچ جاؤں. اور وہ دعا کریں گا، فرشتے کہیں گے اب تم سو جاؤ آرام سے. اسے جو ہے ایک زبردست بستر دیا جائے گا جس پہ کہا جائے گا کہ اب تم آرام سے ایک دلہن کی طرح اس بستر پہ جو ہے سو جاؤ انتظار کرو. جب وہ شخص لیٹ جائیں گا تو رسول اللہ فرماتے ایک شخص انتہائی خوبصورت حالت میں اس کے پاس آئیں گا اندر، اور وہ پوچھیں گا تم کون ہو؟ تو کہیں گا میں تیرے نیک اعمال ہو جو دنیا میں کیا کرتا تھا، میں تیرے نیک اعمال ہو جو تم دنیا میں کیا کرتا تھا، تیرے لیے خوش آمدید ہے، تیرے لیے بھلائی ہے. اور اس کے بعد وہ چلا جائیں گا اور یہ نیک شخص سو جائیں گا، دوبارہ اٹھائے گا قیامت تک سو جائیں گا. اور اسی بات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین حدیث میں فرمایا تھا، تین دوست ہیں، تین ساتھی ہیں، تین دوست ہیں. پہلا وہ ہے، پہلا ساتھی جو انسان کے مرتے اس کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے. پھر فرمایا دوسرا وہ ساتھی ہے جو قبرستان تک ساتھ آتا ہے، اور تیسرا وہ ساتھی ہے جو تمہارے ساتھ قبر میں اور قیامت کے دن ہوں گا. پھر آپ نے فرمایا پہلا ساتھی، پہلا دوست وہ ہے جو مرتے ہی تمہارا ساتھ چھوڑتا ہے، وہ تمہارا مال و دولت ہے. انسان مرا سب کچھ چھوڑ گیا، اس کا کچھ لے جاتا ہے ساتھ؟ کچھ لے جاتا ہے؟ الیگزینڈر، سکندر جس کو ہم کہیں سکندر اعظم، جب یہ مرا تو تاریخ روایت آتی ہے کہ یہ جو ایک بہت نوجوان شخص تھا، اور 19 یا تقریباً 21 سال کی عمر میں حکومت کیا، اور 33 سال کی عمر میں مر بھی گیا، اور دنیا کے بہت بڑے علاقے میں جو ہے اس نے قبضہ کیا. لیکن جب مرا تو ایک وصیت کر کے مرا، بہرحال وہ مسلم نہیں تھا لیکن وصیت کر کے مرا کہ جب مجھے میرا جنازہ لے جایا جائے گا تو میرے ہاتھ دونوں باہر رکھنا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ سکندر جس کی اس کے لیے جو پوری اپنی زندگی غارت کیا آج ساتھ کیا لے جا رہا ہے اپنے اٹھا کر، دونوں ہاتھ خالی ہے اس کے. تو اس میں فرماتے مال خلاص، یہ آدمی مرا مال وہیں رہا، حتیٰ کہ اگر ہاتھ میں ایک چھوٹی سی 80 یا 20 یا 30 روپے کی چاندی کی انگوٹی ہوں گی کھینچ کر نکالی جائیں گی، اس کی انگلی بھی ٹوٹ گئی تو کوئی پرواہ نہیں، وہ مال نہیں جائیں گا اس کے ساتھ. لیکن ادنا سا مال ہے، کوئی بولتا ہے چاندی کی انگوٹھی جانے دو چھوڑ دو اسے کیا کرنا، وہ بھی نکالی جاتی ہے. ایک تنکا اور ذرہ مال کا نہیں جاتا ہے، حتیٰ کہ قبر میں گراتے ہوتے کچھ مال گر جائے وہ بھی اٹھا کے نکالا، رکیے رکیے ایک منٹ، اٹھا لیا جاتا ہے. مال کا ایک تنکا ساتھ، ایک روپیہ، ایک پیسہ نہیں جاتا ہے جس کے لیے ہم سب کچھ کر گزرتے ہیں، وہ تو سب سے پہلے ساتھ چھوڑ دیتا ہے. ایک عجیب ساتھی ہے جس کو ہم سب سے زیادہ جگری، سب سے زیادہ اچھا، سب سے زیادہ بہتر، سب سے زیادہ کامگر سمجھتے ہیں، وہ تو مرتے ہی ساتھ چھوڑتا ہے. اور ابھی جنازہ تو بعد میں اٹھیں گا، پہلے حساب و کتاب ہو، یہ زمین کس کی ہوں گی، یہ گھر کس کون رہیں گا، وہ پلاٹ کس کا ہوں گا، اور وہ مال بینک بیلنس کون لیں گا، پہلے بات کرو. تو یہ اٹھیں گا آگے، یہ ساتھی ایسا ساتھ چھوڑتا ہے اور دوسروں کا بن جاتا ہے مرتے، اور اس کے لیے ہم سب کچھ کر گزرتے، سب کچھ. حرام چیزیں، حرام چیزوں میں ملوث ہوتے کیوں؟ اسی مال کے لیے جو سب سے پہلے چھوڑیں گا. اور بنگلے اور گاڑیاں اور دولت اور شہرت اور مال، اس کے لیے رشوت کھاتا ہے، حرام اور حلال میں تمیز نہیں کرتا ہے، اور سود خوری اور سب گناہ کرتا ہے. کس کے لیے؟ اس ساتھی کے لیے جو سب سے پہلے ساتھ چھوڑنے والا ہے، سب سے پہلے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دوسرا ساتھی کون ہے؟ رشتہ دار جو قبر تک آتے ہیں، قبرستان تک آتے ہیں. کیا آج تک کسی رشتہ دار کو آپ نے مرتے قبر میں ساتھ سوتے ہوئے دیکھا کسی کے کہ میں بھی ساتھ جاؤں گا اس کے؟ نہیں، وہ چھوڑ دیتے، خبر تک لاتے ہیں، بولتے جلدی. یہی وہ رشتہ دار ہے جن کے لیے آپ سب کچھ کرتے ہیں، اسلام سے پھر جاتے ہیں، اس کی تعلیمات سے پھرتے ہیں، قرآن پر عمل نہیں کرتے، یہی رشتہ دار ہے. کوئی آپ کے ساتھ خبر میں نہیں آئے گا، پہلے ہی چلے جائیں گے، اور اس کے لیے ہم نے سب کچھ کیا. یہی ماں اور یہی باپ اور یہی خالہ، یہی پھپھو، یہی دادی کے لیے ہم نے شریعت کے احکامات توڑے، اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کیا، لیکن ان کی رضامندی حاصل کی، ان کو راضی کیا. ہے نا، فلاں کام حرام ہے، نہیں ہمارے بڑے نہیں بولتے ہیں، انہیں کے لیے کیا نا رضا، یہ بھی چھوڑ دیں گے ساتھ.
قبرستان تک آئیں گے بلکہ یہ وہ لوگ ہوں گے کہیں گے سب سے پہلے اس کو اٹھا کر پھینکو ورنہ سڑنا شروع ہو جائیں گا, پھینکو اسے لے جا کر قبر میں ڈالو جلدی. جن کے لیے سب کچھ کیا, شریعت چھوڑی, حرام حلال کی تمیز چھوڑی, بیوی اور بچے, مال اور دولت, سب کچھ فتنے ان کے لیے برداشت کیے, اور یہ لے جا کر کہاں دفن کریں گے؟ آپ بولیں گے ڈالو مٹی کے اندر, اور اس وقت فرماتے ہیں دوسرا ساتھی دفنا کر باہر آ جائیں گا, اور اس وقت فرماتے ہیں تیسرا ساتھی وہ ہے جو قبر میں تیرے ساتھ جائیں گا, وہ تیرے اعمال ہے نا, آیا نا یہاں برابر یہ اعمال. اور اس کے لیے ہم نے کیا کیا, اس کو سب سے کم دوستی رکھتے اس سے ہم, اور رشتہ داروں سے اس سے زیادہ, اور سب سے زیادہ دوستی ہماری مال و دولت سے ہوتی ہے, جو کہ ایسے ساتھی ہیں جو سب سے پہلے آپ کا ساتھ چھوڑ کے نکل جائیں گے اور ہمارا ساتھ چھوڑ کے نکل جائیں گے. تو یہ تیسرے ساتھی کو اپنا اچھا ساتھی بنا لیجئے, اس تیسرے ساتھی سے ایک زبردست دوستی کر لیجئے کہ یہ چونکہ قبر میں آنے والا ہے, اس کو جو ہے خوب کیجئے نیک اعمال, تاکہ وہ آ کر آپ کو خوشخبریاں دیں. اب آئیے اس کا شخص, اس شخص کا حال, اس شخص کی موت کا حال جو کافر, منافق, فاسق, بدکار, گناہگار ہوتا ہے. اب اس کی موت کا وقت آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتے بہت بھیانک شکلوں میں اس کے پاس آتے ہیں, اور ایک بہت ہی انتہائی درجے کا بدبودار ایک جو ہے اس کے لیے ٹاٹ کا بنا ہوا جو ہے کفن لے کر آتے ہیں, اور آتے ہی اس کو کہتے ہیں اے جو ہے مغضوب روح, اللہ کا جس پر غضب ہوں گا باہر نکل. رسول اللہ فرماتے ہیں اس کی روح اندر گھستی ہے, وہ فرشتے اس کو کھینچ کر باہر نکالتے ہیں, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسی ایسی کیفیت ہوتی ہے جب نکالا جاتا ہے جیسے کہ ایک بھیڑ ہے اس کے گیلے اون پر ایک لوہے کی سلاخ کانٹے دار لپٹی جائے اور کھینچ کر نکالی جائے اس کے جسم سے, اون کے اوپر لپٹے اور کھینچی جائے, اس طرح سے تکلیف محسوس کرتا ہے وہ, اور اس کی روح آنا نہیں چاہتی, اسے فرشتے کھینچ کر اور غوطے لگا کر اور تمام جو حالات بتائیں ویسا کر کے اس کی روح کو باہر نکالتے ہیں. روح کو باہر نکالا جاتا ہے, ایک سے ایک بدترین ناموں سے پکارا جاتا ہے, اس کے برے برے القاب, برے برے نام اس کے پکارے جاتے ہیں, کوئی سلام نہیں اس کے لیے, بد دعائیں اس کے لیے فرشتے کرتے ہیں, اسے کھینچتے ہیں, اس بدبودار ٹاٹ میں لپیٹتے ہیں اور آسمان کی طرف لے کے چلتے ہیں. جب پہلے آسمان پہ جاتے ہیں دوسرے فرشتوں کو پہلے ہی بدبو آ جاتی ہے اس ٹاٹ کی, کہتے بہت ہی مغضوب کوئی گندی روح آ رہی ہے. جب وہ آتی ہیں فرشتے پوچھتے یہ کون مغضوب روح اٹھا کر لائے ہو, کہتے فلاں بن فلاں, گندے گندے ناموں سے اسے پکارتے دنیا میں, جو برے ناموں سے پکارا کرتا پکارا جاتا ہے, یا جسے چڑ تھی ان ناموں سے پکارا جاتا ہے. فرشتے کہتے اس کے لیے کوئی دروازے نہیں کھلیں گے جنت کے, آسمان کا کوئی دروازہ اس کے لیے نہیں کھولا جائے گا, اسے چھوڑ دو. رسول اللہ فرماتے اس کو آسمان سے ہی پھینک دیا جائے گا نیچے, لا کر نہیں چھوڑا جائے گا, اور وہ گر کر زمین پر آ کر پٹکی کھائے گا زور سے آسمان سے, اور اپنی قبر میں چلا جائے گا. جب خبر میں جائیں گا منکر نکیر آئیں گے زمین کو چیرتے ہیں اور اٹھا کر اسے بٹھا دیں گے, اور پھر وہی سوالات تین, من ربو کا, تیرا رب کون تھا؟ تو وہ کہیں گا ہاں ہاں لا ادری, ہائے افسوس میں نہیں جانتا میرا رب کون تھا, یہ کافر کہیں گا. اور اگر منافق ہوں گا تو کہیں گا لوگ کہتے تھے اللہ میرا رب ہے, تو منافق مسلمانوں میں ہوتا ہے لیکن ایمان نہیں رکھتا ہے, لیکن اس کو علم ہوتا ہے اللہ کا, اس کے رسول, وہ کہتا لوگ کہتے تھے اللہ جو ہے ہمارا رب ہے, اور کافر کہیں گے ہاں ہاں لا ادری میں نہیں جانتا, کہ اس کا جواب کیا ہونا چاہیے. دوسرا سوال, من نبیوں کا, کہ تیرا نبی کون ہے؟ یہ ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سامنے پیش کی جائے, آپ کی شخصیت پیش کی جائیں گی, اور پوچھیں گے من حاضر رجل, یہ انسان کون ہے؟ وہ کہیں گا ہاں ہاں لا ادری, ہائے افسوس میں نہیں جانتا یہ شخصیت کون ہے. منافق کہیں گا لوگ کہتے تھے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تیسرا سوال, ما دینوکا, تیرا دین کیا ہے؟ تو کافر کہیں گا ہاں ہاں لا ادری میں نہیں جانتا میرا دین کیا تھا. منافق کہیں گا لوگ کہتے تھے میرا دین اسلام ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ایک سوراخ کیا جائے گا قبر میں, اور اسے وہ ٹھکانہ وہ جنت بتائی جائیں گی, اور کہا جائے گا یہ وہ چیز ہے جس سے تو محروم رہا, وہ بند کیا جائیں گا, اور جہنم کی کھڑکی کھولی جائیں گی جس میں اپنا ٹھکانہ اور اس کی آنکھ کی لپیٹیں محسوس کریں گا, اور آنکھ کا بستر ڈالا جائیں گا, آنکھ کا لباس پہنا جائیں گا, اور کہا جائے گا اب یہیں رہو. وہ کیا کہیں گے اللہ سے؟ کہیں گے اللہ قیامت تو کبھی قائم نہ کرنا, کہ تو جب قبر میں یہ حالات ہیں تو قیامت میں کیا ہوں گے؟ تو کہیں گے اللہ قیامت تو کبھی قائم مت کرنا مجھ پر. اور جب وہ لیٹ جائیں گا تو ایک انتہائی بری شکل میں ایک شخص آئے گا, پوچھیں گا تم کون ہو؟ وہ کہیں گا میں تیرے برے اعمال ہو جو دنیا میں تو کیا کرتا تھا. اور وہ شخص افسوس کرے گا, بہرحال اس کا کوئی معاملہ نہیں, جہنم کی کھڑکی جو اس کا جو ٹھکانہ ہوں گی کھول دی جائیں گی, وہ آنکھ کے بستر پر آنکھ کے لباس میں آنکھ کی تکلیف محسوس کرے گا, خبر اس کی چھوٹی کر دی جائیں گی, حتیٰ کہ آپ سے اس کی پھسلیوں میں پھسلیاں دھس جائیں گی, اور خبر اس کو دباتی رہیں گی, اور وہ قیامت تک یہی سلوک کریں گی اس کے ساتھ.
اور جنتی کے لیے جو ہے نیکوکار کے لیے وسیع اس کی نظروں تک وسعت پا جائیں گی. یہ تھا مختصر سے حالات قبر میں جو ہوں گے. اب اس کے بعد کیا ہوں گا, اس کے بعد کیا ہوں گا, تو آئیے وہ تھوڑے تین سوالات پھر سے ایک بار دیکھ لیتے. جب تین سوالات کی بات آتی ہے کہ من ربو کا, جواب آسان ہے, ربی اللہ, اللہ میرا رب ہے, آسان. من نبیو کا, تیرا نبی کون ہے, بہت آسان, نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نبی نا محمد صلی اللہ, میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور ماں دینوں کا, تیرا دین کیا ہے, میرا دین اسلام تھا. آپ کہیں گے صرف ایک لفظ, دو لفظ, تین لفظ, یہ تو میں بالکل بآسانی دے سکتا ہوں تین لفظ, کیا مشکل ہے, دنیا میں کیا آسان نہیں ہے بولنا, اللہ محمد اور دین اسلام, کیا مشکل ہے تین لفظ. لیکن یہ ایسا آسان نہ ہوں گا جتنا ہم سوچ رہے ہیں, ایسا آسان نہ ہوں گا. اندازہ لگائیے قبر کی تاریکی, اس کا اندھیرا, اس کا اکیلا پن, اس میں فرشتے جو اتنی خطرناک مخلوق داخل ہوں گی, اس میں وہ فرشتے بھی ہوں گے جو گزے لے کر اور سزا کے اور جزا کے, اچھائی اور برائی دونوں کے فرشتے کھڑے ہوں گے. برا ہوں گا تو اس کو جو ہے سزا دی جائے, اچھا ہوں گا تو جنت کے اس کو حوالے بتائیں. دونوں چیزیں, ساری چیزیں دیکھ کر ہمارے تو منہ بند ہو جائیں گے. عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے اللہ کے رسول, جب کوئی فرشتہ گز لے کر سر پہ کھڑا ہوں گا قبر میں تو ہم تو مٹی کے بت بن جائیں گے, کیسے جواب دے پائیں گے, کیا کہیں گے اپنے منہ سے, نکلیں گے نہیں الفاظ. تو کہا اس وقت تمہیں ثابت قدم کلمہ توحید لا الہ الا اللہ تمہیں ثابت قدم رکھیں گے خبر کے اندر, وہ تمہیں آسانی کریں گا جواب دینے میں. اور کئی صحابہ سے معاملات ہیں کہ انہوں نے کہا اللہ کے رسول ایک خطرناک مخلوق, قبر کی اکیلا پن اور اس میں یہ سوالات, ہم کیا کریں, کیسے جواب دیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تمہاری مدد کریں گا اور وہ کلمہ طیبہ ہوں گا جو تمہیں آسانی کریں گا. اندازہ لگائی قبر کے حالات اور اس پر سوال من ربک, تیرا رب کون ہے, اس کا جواب وہی دے پائیں گا, اسی شخص کی زبان اس پر کھلیں گی جو زندگی بھر واقعتاً اللہ کو رب مانتا رہا, وہی کہیں گا اللہ میرا رب ہے. ورنہ جو دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر ان کو اور ان کو اور قطب اور ابدال اور پیر اور فقیر مشرق کو پکاریں گا, قبر میں بھی اس کے منہ سے اللہ نہیں نکلیں گا, وہ کہیں گا ہاں ہاں لادری, مجھے نہیں پتا کہ میرا رب کون ہے, یا کہیں گا لوگ کہتے تھے اللہ میرا رب ہے. دنیا میں اس کو مشکل کشائی کے لیے, حاجت روائی کے لیے, شفا کے لیے, اولاد کے لیے, بیماری کے لیے, جس بھی کام کے لیے وہ پکارتا تھا, اگر وہ اللہ نہ ہوا تو اس کے منہ سے ربی اللہ, اللہ میرا رب نہیں نکلیں گا, نہیں نکل سکتا اس کے منہ سے یہ الفاظ. تو اس کو سوالات کو آسان مت سمجھیے, ایک دو تین اور ختم, میں تو آسانی سے دے دوں گا, نہیں. جس نے اپنی زندگی واقعی میں اللہ پر ایمان رکھ کے گزاری, چاہے مرد تھا چاہے عورت تھا, چاہے کسی علاقے کسی ملک کسی رنگ کا تھا, اگر اس نے اللہ پر ایمان واقعی میں رکھا زندگی بھر, اس کے منہ سے الفاظ نکلیں گے میرا رب اللہ ہے. دوسرا سوال من نبیو کا, تیرا نبی کون ہے, وہ کہیں گا میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیا آپ کو لگ رہا ہے اتنا آسان ہے بولنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہے؟ یہ الفاظ صرف اس شخص کے منہ سے نکلیں گے جو واقعے میں ساری تمام زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جیا ہو, کوئی اس کے اور اس کے, چھوٹے کے اور بڑے کے, ان کے اور ان کے طریقے پر جیا ہو, علاقے یا ماحول کے طریقے پر جیا ہو, اس کے منہ سے جواب نہیں نکلیں گا, یاد رکھیے. اور یہاں کوئی سوال نہیں ہے تیرا مسئلہ کون سا تھا, تو کس مذہب سے تھا, تو کس کو مانتا تھا, تیرے بڑے مفتی اور علماء کون تھے, کوئی سوال نہیں. من نبیو کا, تیرا نبی کون ہے, خلاص. اور اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلیں گے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جو تمام زندگی آپ کے طریقے پر چلا ہو, اس کا اٹھنا اور اس کا بیٹھنا, اس کا چلنا اور اس کا پھرنا, اس کا کھانا اور اس کا پینا, اس کی پیدائش اور اس کی شادی, اس کا نکاح اور اس کی موت اس پر ہوئی ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلا ہو, وہی کہہ سکیں گا اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہے. ورنہ منہ نہیں کھلیں گا, ان کے اور ان کے نام لیں گا, یا ہاں ہاں اللہ ادری, ہائے افسوس میں نہیں جانتا میرا نبی کون ہے. آسان مت سمجھیے کہ رسول کے طریقے چھوڑ کر زندگی کسی اور کے طریقے پہ گزارے, اور اس حد تک ہم نے معاملہ بگاڑ لیا ہے کہ آج اپنا نام مسلمان بھی نہیں کہتے ہم. آپ کون ہیں تو میں فلاں ہوں, وہ نام سے آپ کون ہیں تو میں فلاں ہوں, مسلمان بھی نہیں کہتے ہم, بلکہ اگر مسلمان ہیں تو بولتے ہیں مسلمان میں کون ہیں آپ, اور پوچھ لے کہ ہم تو مسلمان ہیں, مسلمان میں کون ہیں آپ, کہ اس سے ہٹ کر کوئی سوال ہونے والا ہے مجھ سے کہ میں کون ہوں, کس اس سے تعلق رکھتا تھا,
سوال تو تین ہی ہے کہ من نبیوں کا دوسرا سوال. تو یاد رکھیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر تمام زندگی چلا, جس کی پیدائش, جس کے نکاح, جن کی موتیں اس طریقے پر ہوئی, جن کا سونا اور جن کا جاگنا, جن کا کھانا اور جن کا پینا, جن کا چلنا اور اٹھنا اور بیٹھنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر رہا, وہی جواب دیں گا, ورنہ منہ بند اس کا, اس کے منہ سے الفاظ نہیں نکلیں. اور تیسرا سوال, ما دینوں کا, تیرا دین کیا ہے؟ مومن کہیں گا میرا دین اسلام ہے. اور دین کیا ہوتا ہے؟ دین زندگی جینے کے طریقے کو کہتے, دین زندگی جینے کا طریقہ ہے. جس طریقے پر ہم جیے وہ ہمارا دین ہوا. اب اگر ہم یہودیوں کے طریقے پر جیے اور نصرانی اور عیسائیوں کے اور ہندو اور بدھوں کے طریقے پر جیے, دنیا میں اسلام کیا تھا ہمیں علم ہی نہیں تھا, نہ اس کو شریعت مانا, نہ اس کی کتاب پڑھی اللہ کی, نہ اس نے کیا احکامات دیے, نہ اس کے حلال کو حلال جانا, نہ اس کے حرام کو حرام جانا, نہ اس کی بتائے ہوئے چیزوں پر عمل کیا, تو کیا دین کہہ سکیں گے ہم؟ دین دیکھیے, یاد رکھیے, دین وہ چیز ہے جس طریقے پہ ہم دنیا میں زندگی بسر کرتے ہیں. اگر وہ اسلام نہ تھا تو منہ سے اسلام نہیں نکلیں گا, اور اگر اسلام تھا تو منہ سے نکلیں گا میرا دین اسلام ہے. تو سوالات دکھنے کو آسان ہیں لیکن اتنے جامع ہیں, اتنے زبردست ہیں کہ جو ان تینوں پر عمل کرتا رہا اسی کے منہ سے الفاظ نکلیں گے, ورنہ منہ بند اس کا. آئیے اس کے بعد کیا ہوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, احمد نے اس واقعے کو روایت کیا مسند احمد میں, اور ابو داؤد میں جو ہے اس کو ابو داؤد نے جو اپنی کتاب میں روایت کیا, جب تینوں سوال کے جواب ایک انسان دے دیں گا, تینوں سوال کے جواب مومن دے دیں گا, تو فرشتے مومن سے پوچھیں گے کیسے پتہ چلے یہ جواب تم کو. یاد رکھیے یہ سوال نہیں ہے چوتھا, یہ سوال رہے گا کہ کیسے معلوم ہوا تم کو یہ تینوں سوالوں کا جواب. فرشتے پوچھیں گے اس سے, تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ اس لیے جو ہے اللہ تمہارا رب ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا دین ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا نبی اور اسلام تمہارا دین ہے؟ تو وہ جواب دیں گا کون؟ مومن. اور کہیں گا قرأت کتاب اللہ آمنت بہ وتصدق, کہ میں ایمان لایا تھا یا میں نے پڑھی اللہ کی کتاب. قرأت کتاب اللہ, میں نے اللہ کی کتاب پڑھی ہے. آمنت بہ, ایمان لایا تھا اس پر, اور میں نے اس کی تصدیق بھی کی تھی کہ یہاں حق ہے. کیا کہیں گا مومن؟ میں نے کیا, کیسے مجھے جوابات کیسے ملے مجھے یہ تینوں سوال کے جوابات؟ پہلا کتاب پڑھا میں نے اللہ کی, تو پتہ چلا ان تینوں سوالوں کے جواب کہاں ہیں, کہاں ان تینوں سوالوں کے جواب چھپے ہوئے؟ قرآن میں. اب اندازہ لگائیے جس کو قرآن پڑھنا ہی نہیں آتا, واللہ ہی اب کیا جواب دیں گا اپنے رب کو کہ اللہ وہ کلام جو تیرا آیا تھا مجھے تو وقت ہی نصیب نہ ہوا کہ میں کبھی پڑھ سکا اس کو آج تک, اور مجھے یہ اور وہ اور ایسی ویسی دنیا کی کتابوں نے ہی لگا رکھا اپنے پیچھے, میں تو کبھی نہ پڑھ سکا تیری کتاب. تو کیا بچ پائیں گا وہ شخص؟ اسی کے تعلق سے اس کی اگلی نشست دو یہی درس قرآن کی اہمیت, قرآن کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے. تو مومن کیا کہیں گا؟ قرأت کتاب اللہ, میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی, ایمان لایا تھا, تصدیق کی تھی. تو اب انداز لگا لیے اپنے ایمان کا, سب جائزہ لے لیں کہ اللہ کی کتاب میں پڑھ سکتا ہوں. اگر نہیں تو کل ہی سے سیکھنا شروع کیجئے, ورنہ موت آ جائیں گی. تو جواب دینا پڑے گا مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا اللہ کی کتاب کیا ہے, نہ مجھے سوالات کے جوابات ہیں. اور جب میں پڑھنے کے بارے میں کہہ رہا ہوں نا, تو یہ صرف دیکھ کر پڑھنا نہیں ہے, اس میں کافی, یہ بھی ایک عبادت ہے, لیکن اس کو سمجھنا کہ وہ کیا تقاضے ہیں اس کے. اور آج اللہ کی کتاب سے لوگوں کو ایسا دور رکھا جاتا ہے, حتیٰ کہ یہ قول بھی ذلیل لوگ اپنے منہ سے کیسے نکالتے ہیں کہ قرآن پڑھنے سے گمراہ ہو جاؤں گی. بدترین قول, گمراہ کن قول ایک دم اپنے منہ سے, اللہ کی کتاب اپنے بندوں کے لیے, اور تم یہ کہتے ہو کہ یہ گمراہ کرتی ہے. تم علماء حق میں سے نہیں, علماء سے سو میں سے ہو, تم اس امت کے بگڑے ہوئے علماء ہو. کہ اللہ کی کتاب کے تعلق سے عقیدہ یہ گمراہ کرتی ہے, اگر یہ کتاب گمراہ کرتی ہے تو مجھے بتائیے دنیا مجھے ہدایت کون دیں گا اب, کیونکہ اللہ کی کتاب تو گمراہ کر دے رہی ہے مجھے. کہاں جاؤں اب, کیا میرا سہارا باقی ہے؟ میرے رب نے تو گمراہ کن کتاب بھیج دی میرے پاس, اب ہدایت کی کتاب کون لائے میرے لیے؟ سب سے پہلا تینوں سوال کا جواب کہاں چھپائے؟ قرآن اور اس پہ عمل پہ. تین صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, بخاری کی روایت ہے,
کہا رسول اللہ کی زندگی اخلاق حال احوال کیسے تھے تو کیا قرآن نہیں پڑھا کبھی وہی ہے رسول کی زندگی جاؤ قرآن نہیں پڑھا وہی رسول کی زندگی ہے ہم نے تو پڑھا ہی نہیں تو کیا رسول کی زندگی اور کیا قرآن اور کیا کتاب تو فرشتے پوچھیں گے کیسے جواب دیا کہیں گا قرآن پڑھا تھا میں نے اللہ کی کتاب پڑھا تھا ایمان لایا تھا تصدیق کی تھی مطلب عمل کیا تھا اس کے مطابق تو جو اللہ کی کتاب کو پڑھے اس کو سمجھے اس پر عمل کرے وہی بچنے والا ہے بقیہ کوئی نہیں بچے گا اس عذاب سے اور اس خبر کے جو ہلاکی سے اب آئیے اس شخص کا حال جب پوچھا جائیں گا تو نے جواب کیوں نہیں دیے جواب کیوں نہیں آئے تجھے اس کے تو وہ کہیں گا یا فرشتے کہیں گے کیا قرآن نہیں پڑھا تھا جواب جب اسے نہیں آئیں گا فرشتے پوچھیں گے کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا تھا تو کہیں گا نہیں میں نے قرآن نہیں پڑھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک فرشتہ جو کہ اندھا اور بہرا ہوں گا وہ کھڑا کر دیا جائیں گا وہ پوچھیں گے قرآن پڑھا تھا وہ کہیں کیوں نہیں پڑھا تھا اور رسول اللہ فرماتے ہیں وہ اس کے ہاتھ میں گز ہوں گی لوہے کی سلاخ ہوں گی اور وہ اس زور سے اس کے سر پہ دے ماریں گا کہ زمین و آسمان کی تمام مخلوق کی چیخ سنیں گی سوائے انسان اور جنات کو چھوڑ کر جب وہ پڑھیں گی گز اس سر پہ قرآن نہیں پڑھا دوسری بات میں آتا ہے کہ ایک فرشتہ دوسرا جو کہ اندھا اور بہرا ہوں گا ہتھوڑے لے کر آئیں گا اور دونوں ہتھوڑے زور سے کن پٹی پہ ماریں گا اور شخص کے اس کا بھیجا نکل کے باہر آ جائے رسول نے فرمایا یہ کیوں ہوں گا اس کے ساتھ وہ اس لیے یا جو بات علماء کہتے ہیں اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوگا اس لیے کہ یہ دماغی تو مرکز تھا ہر چیز کا اسی سے تو نے نہیں سمجھا نا اللہ کی کتاب کو یہ دماغ تو مرکز تھا تو نے اسی سے نہیں سمجھا سب سے پہلے اذیت اور عذاب اسی پہ دیا جائے گا دنیا کے تمام علوم حاصل کیے بڑے اور چھوٹے اچھے اور برے لیکن جب میری کتاب کا معاملہ آیا تو تجھے کچھ نہ سمجھ آیا کچھ نہ سمجھ پڑی تجھے سمجھ آیا بات تو قرآن پڑھیے اس سے پہلے کہ یہ موقع آئے کہ گز اور ہتھوڑے اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں ہمارے سروں پر پڑے یہ بہت بری بات ہے اور سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ کلمہ توحید پر ہماری موت آئے جو باتیں ہم نے اس سے سیکھی وہ کیا ہے سب سے پہلی چیز کہ کلمہ توحید پر ہماری موت آئے قرآن مجید ہی وہ کتاب ہے جو ہمارے ان سوالات کے جواب دیتی ہے اور کلمہ توحید ہی وہ کلمہ ہے جس پر اگر ہم نے زندگی گزاری تو قبر میں آسانی یہ کریں گی ہمارے لیے ٹھیک ہے تو ابھی دو کام ہمیں جو طے کرنا ہے کہ ہم ایمان پر رہیں گے اور اس کا شرک نہیں کریں گے اللہ کے ساتھ ایک اللہ کو مانیں گے اور اسی کتاب کی قراءت کریں گے اس کو پڑھیں گے اسے سمجھیں گے اس پر عمل کریں گے تبھی جو ہے ہمیں ہدایت ملیں گی ورنہ ہم گمراہ ہو جائیں گے یاد رکھیے ورنہ ہم گمراہ ہوں گے اور قبر میں سوالات کے جوابات بھی نہیں دے پائیں گے ٹھیک ہے اب وہ اعمال جو قبر کے فتنے سے بچانے والے ہیں وہ اعمال جو انسان کو قبر کے فتنے سے بچاتے ہیں وہ اعمال کیا ہے وہ بھی جان لیجئے تھوڑے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ اعمال جو قبر کے فتنے سے انسان کو نجات دلائیں گے وہ ہے جو ارشاد نبوی ہے کہ اللہ کی راہ میں جان دینا یہ عذاب قبر سے جو انسان کو مستثنا کر دیتا ہے ایک شخص اللہ کی راہ میں شہید ہوا اسے عذاب قبر نہیں ہوتا ہے یقیناً اس کا حساب کتاب ہوگا قیامت دن لیکن عذاب قبر اسے نہیں ہوگا اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جو اسلامی مملکت اسلامی حکومت کی ریاستوں کی سرحد کی جو ہے نگرانی کرتا تھا ایسا شخص بھی ہے جس کو جو ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کو بھی جو ہے قبر کا عذاب نہیں ہوگا یہ بھی مستبد جائیں گا اس عذاب سے تیسرا رسول اللہ فرماتے ہیں سورہ ملک کو جو شخص بکثرت پڑھیں گا تو وہ شخص بھی جو ہے فتنہ قبر ملوث نہیں ہوں گا عذاب قبر اس پہ نہیں ہوں گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے آپ ہر رات سونے سے پہلے اس کو تلاوت کرتے تھے لیکن یاد رکھیے جب میں یہ ساری باتیں بتا رہا ہوں شہادت اور اس کے بعد جو ہے مراتبہ یا اسلامی فوج کی جو ہے مسلمانوں کی حکومتوں کی جو ہے حفاظت کرنا یہ تمام چیزیں کب جہنم کی فتنہ قبر کے عذاب سے بچائیں گی جب توحید اور قرآن پڑھاؤں گا یہ شرط ہے پہلے اگر مشرک تھا اور کتنے ہی حفاظت کی اور کتنے ہی سورہ ملک پڑھ ڈالے ثواب ملیں گا اس کو کچھ بھی نہیں ملیں گا اس لیے کہ جو اصل ہے وہ توحید ہے اور اصل جو ہے وہ اللہ کی کتاب ہے اس کے بعد یہ ساری چیزیں یاد رکھیں تیسری چوتھی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تلاوت قرآن مجید جو قرآن مجید بھی جو عذاب قبر سے محفوظ رکھیں گا جو شخص قرآن مجید پڑھیں گا وہ عمل بھی اس کو جو عذاب قبر سے محفوظ ہے اسی طرح فرماتے ہیں پانچویں چیز مسجد کی طرف اٹھنے والے قدم کہ جو شخص مسجد کی طرف بڑھیں گا رسول اللہ فرماتے ہیں مسجد کی طرف چلنے والے قدم جو ہیں ان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے قبر کے فتنے سے بچائیں گا مسجد کی طرف اٹھنے والے قدم مطلب کیا جو نمازوں کو جاتے ہیں پانچ وقت اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز روزہ زکوٰۃ نفلی صدقات نفلی نماز اور صلہ رحمی یہ بھی لوگوں کو جو ہے
قبر کے فتنے سے بچاتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں سے نیکی کرنا یہ بھی عذاب قبر سے آپ کو جو پناہ دیتی ہے. آپ نے فرماتے ہیں ارشاد مبارک ہے کہ قبر میں جب عذاب کا فرشتہ سر کی طرف سے انسان کے پاس آتا ہے جو مرا ہوا ہے تو اللہ کے سبحانہ نماز کہتی ہے کہ اس طرف سے راستہ نہیں ہے, اس طرف سے راستہ نہیں ہے تمہارا لیے. اور جب اللہ کے سبحانہ فرماتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ شخص جو ہے عذاب کا فرشتہ جو ہے وہ پاؤں کی طرف سے آتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسے جو ہے پاؤں کی طرف سے جب فرشتہ آتا ہے تو اسے کہا جاتا ہے تو زکوٰۃ اس کا روزہ کہتا ہے, یہاں سے بھی جو ہے جگہ نہیں جانے گی تمہیں. اور جب دائیں اور بائیں سے آتا ہے تو اس کی جو ہے نفلی صدقات اور وہ کہتے ہیں یہاں سے بھی تمہارے لیے جگہ نہیں جانے کے لیے, یہاں سے تم نہیں جا سکتے اس شخص. تو یہ سارے عمل بچائیں گے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور روایت میں فرماتے ہیں کہ دو اور چیزیں کہ جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات مرنا یہ بھی عذاب قبر سے مستثنا ہے. بہرحال حساب و کتاب قیامت دن ہوں گا اس سے مستثنا نہیں ہے, اس سے چھوٹ نہیں ہے, صرف عذاب قبر سے اس کے فتنے سے چھوٹ ہوں گی. اور اسی طرح آپ نے فرماتے ہیں پیٹ کی بیماری سے جو شخص مرے یہ بھی عذاب قبر سے عذاب فی قبر کے فتنے سے بچ جائیں گا. بہرحال یہ دونوں حالتیں انسان کے اختیار میں نہیں ہیں, جمعہ کے دن مرنا بھی اس کے اختیار میں نہیں ہے اور پیٹ کی بیماری سے مرنا اختیار ہے. لیکن جو اختیار میں وہ کیا ہے وہ عمل رکھ دی شہادت, اسلامی فوج اسلامی لشکر کی یا حکومتوں کی پہرے داری کرنا, سورہ ملک بکثرت تلاوت کرنا اور خاص طور سے سوتے وقت, اسی طرح جو تلاوت قرآن مجید, اسی طرح جو مسجد کو جانا پانچ بجے, اسی طرح نماز روزہ نفلی روزہ اور نفلی جو ہے نماز اور صلہ رحمی رشتوں کو جوڑنا اور انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ ہمارے بس میں ہے. اور یہ دو چیزیں جو اور آتی ہیں 13 اور 14 12 تو یہ ہے وہ ہمارے بس میں نہیں ہیں, وہ اللہ کے اختیار میں ہیں کون کس دن مرے گا, جمعہ ہو یا ہفتہ ہو یا اتوار یا پیر, بہرحال وہ ہے. تو یہ چیزیں تھیں چند چیزیں جو انسان کو جو ہے قبر کے عذاب سے جو ہے یا قبر کے فتنے سے جو ہمیں محفوظ رکھیں گی. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں اس کے معاملے میں اتنے بدعقیدے ہم نے کر لیے اور ایسی ایسی باتیں کر لی کہ آج قبر کا عذاب بھی ہمیں ڈراتا نہیں ہے, بلکہ قبر کا عذاب جب سنتے ہیں تو اس کو ہم مذاق سمجھتے ہیں, ہاں ہوں گا دیکھا جائے گا, یا جب ہوں گا جب دیکھا جائے گا, ابھی سے کیا کرنا ہے. یہ قسم کے ہمارے اقوال ہیں اور یہ دیکھا گیا لوگوں کہتے ہوئے ہم موت سے نہیں ڈرتے. موت کو جانا ہی نہیں تو کیا معلوم کہ اس کا ڈر کیا ہوتا ہے, جب موت کی سختیاں جان رہے ہیں تو جب سمجھ گے موت سے ڈر ہونا چاہیے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے تعلق سن لیجیے, آپ کی موت کا وقت آیا تو رونے لگے, لوگوں نے کہا ابو ہریرہ کیا دنیا چھوڑنے کا غم ہے تمہیں, تو کہا نہیں دنیا چھوڑنے کا غم نہیں ہے لیکن راستہ بہت لمبا ہے اور زیادہ راہ راستے کا سامان بہت تھوڑا میں نے کمایا ہے, راستہ لمبا ہے اور میں نے ایک ایسے ٹیلے پر شام گزاری ہے کہ اس ٹیلے کے آگے مجھے نہیں پتا کہ میرے لیے اچھائی ہے برائی ہے یا جنت ہے یا جہنم ہے. یہ صحابی رسول کا معاملہ. ہاں کسی نے بہت زیادہ عمل کیا تو وہ کہے کہ بھائی میں موت سے نہیں ڈرتا, لیکن بڑے بڑے صحابہ موت سے ڈرتے تھے اس لیے کہ ویسے اعمال نہیں تھے ہمارے پاس یا ان کے پاس, وہ سوچتے سمجھتے تھے حالانکہ نیکیوں میں ہم سے بہت زیادہ آگے تھے لیکن وہ یہ سمجھتے تھے یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو بالکل زیادہ راہ سامان راہ توشہ راہ بہت تھوڑا سا ہو گیا اور راستہ بہت لمبا گزارنا ہے. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ قبر پہ جب بھی جاتے گزرتے تو وہاں اتنا کثرت سے روتے کہ آپ کی داڑھی پوری جو ہے آنسوؤں سے تر ہو جاتی. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ قبر کے عذاب کا جب معلوم واقعہ سنتے قبر سے گزرتے تو اس طرح سے روتے ہیں کہ آپ کی آنکھوں پہ کالے حلقے پڑ گئے تھے رونے سے. اس طرح ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ جب قبر کے عذاب کی بات ہوتی تو یہ جو ہے رو اٹھتے حتیٰ کہ چہرے پر نشان پڑ گئے آپ کے چہرے مبارک پر آنسوؤں کے گرنے سے. اس طرح جو ہے ایک صحابی کے سامنے جب رسول اللہ نے قبر کی فتنے اور عذاب کے بارے میں کہا تو انہوں نے کہا کاش کہ میں ایک جھاڑ ہوتا کوئی مجھے کاٹ کر جلا دیتا, میں انسان نہ ہوتا اس لیے کہ اتنا مبتلا کیا جاؤں قبر کے عذاب. تو یہ صحابہ کا ڈر تھا اس سے. ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے کہ ایک بار ایک جو ہے ایک جگہ سے گزرے اور وہاں آگ جلتی دیکھی تو وہ دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. تو یہ حالات تھے ان کے صحابہوں کے کہ موت سے اس قدر وہ ڈرا کرتے, کیوں تو ان وہ سمجھتے کہ اتنے اعمال ہمارے پاس نہیں ہیں جو ہمیں جو ہے اس سے وہ کر سکے یا جو ہے ہمارے لیے آسانیاں کر سکیں. تو بہرحال ہم میں سے ہر شخص کوشش کرے موت کو سب سے پہلے تو آسان چیز نہ سمجھے اور رسول اللہ کے کہے کے مطابق عقل مند بن جائے, موت سے پہلے اس کی تیاری کر لے, موت سے پہلے اس کی تیاری جو کچھ ہو سکتا ہے. اور سب سے پہلے اس کی تیاری میں کیا کریں گے ہم, فرض عبادتیں, فرض عبادتیں توحید پہ چلیں گے, نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, زکوٰۃ دیں گے, حج کریں گے. اور توحید اصل ہے یہ سب چیزوں کی قبولیت کے لیے, تو سب سے اہم کیا ہوا توحید پر چلیں گے, کلمہ طیبہ پر چلیں گے, فرض عبادتیں کریں گے, پھر سنت عبادتیں کریں گے اور نفل عبادتوں میں اضافہ کریں گے تاکہ قبر کے عذاب سے بچے, تاکہ جو ہم جو اللہ کے پاس جائے تو کچھ ہو ہمارے پاس اعمال بتانے کے لیے اپنے رب کو.
ورنہ ایسا نہ ہو کہ اللہ موت کا وقت آ گیا اور میں تو نشے میں تھا، میں تو غرق تھا پکچر اور ٹی ویوں میں، میں تو بری عادت اور بری لت میں تھا، حرام کاری میں تھا اور سود اور جوا اور اس قسم کے کاموں میں اور زنا اور بدترین اعمال میں تھا، اور موت آ گئی اور پھر کہے رب ارجعوا لعلی اعمال صالحا، اے اللہ موقع دے دو ایک تھوڑا سا بس نیک عمل کرنے کا. اور موت کا معاملہ ہی تو ایسا عجیب ہے، معاملہ بھی ایسا عجیب ہے کہ کب آئیں گی معلوم نہیں. اگر معلوم ہو جاتا 60 سال میں آئیں گی تو کم از کم میں اس سے پہلے اصلاح تو کر لیتا اپنے اعمال کی. لیکن اس کا معاملہ کیا ہے، کیا ہے اس کا معاملہ؟ پچھلے رمضان تھوڑا غور کر لے، جو لوگ اس درس میں آتے تھے اس رمضان دیکھ لیں کتنے لوگ ان کے خاندان میں مرے ہیں، اور کتنے دوست جو ساتھ آتے تھے آج نہیں آتے ہیں، ان کا انتقال ہو گیا پچھلے رمضان اس رمضان سے پہلے، اور اگلے رمضان جب ہم جمع ہوں گے پتہ نہیں اس میں سے اور کتنے لوگ چلے جائیں گے اس دنیا سے. تو اس کا کوئی وہ بھی نہیں ہے کہ 60 سال 50 سال تاکہ 40 سال بعد نیک اعمال شروع کر دوں، ہے نا؟ تو کم از کم توبہ کی تو اس نیت ہو، ورنہ ایسا نہ ہو اگلا جمعہ دیکھیں گے، اگلا رمضان دیکھیں گے، اگلے مہینے سے ہوں گے اور اگلا جمعہ کس نے نصیب کیا، اس کا کوئی لکھ کے دیتا ہے کہ بانڈ پہ اگلا جمعہ تک میں زندہ رہوں گا. اور اگر توبہ بھی نہ ہو مخلص تو یاد رکھیں جہنم میں جائیں گے سیدھا اور چلیں گے. ان کم از کم توبہ کو تو ماندہ ہو، اے اللہ جو بھی گناہ ہوئے ہیں توبہ کرے اپنے رب سے کہ میں نے گناہ اور خطائیں کی مجھے معاف عطا فرما، جو بھی شرک اور کفر اور بدعت کیا ہو مجھے معاف کر اور اب میں تیرے دین پر چلوں گا، اس کا وعدہ کرے اپنے رب سے. ورنہ موت آ لے اڑیں گی لائے جو ہے لے کر اچک جائیں گی اور پھر ہم چلا اٹھیں گے کہ ہائے یہ اور ہائے. آج دیکھتے ہیں نوجوان لوگ فلاں جگہ سے نکلے فلاں جگہ گئے انتقال ہو گیا، نوجوان لوگ. آج موت کے لیے کوئی وقت نہیں ہے کہ بوڑھا ہی مریں گا اور جوان، یاد رکھیے اس سے پہلے کہ ہماری موت آئے اس کی تیاری کر لیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کے ایک صحابی کے پاس گئے، موت کا وقت قریب تھا، کہا کیسے محسوس کرتے ہو؟ تو کہا بہت ڈرتا ہوں اللہ کے عذاب سے. کہا اور کیسا محسوس کرتے ہو؟ کہا کہ بہت جو ہے امید ہے اپنے رب کی رحمت سے، جنت کی امید بھی کرتا ہوں جہنم سے ڈرتا بھی ہوں. رسول اللہ کا جو ایسی موت مرا وہ صحیح مرا، مطلب یہ موت سب سے صحیح موت ہے کہ اللہ سے ڈر بھی ہو اپنے گناہوں کا کہ جہنم نہ دے دے اور امید بھی ہو کہ مجھے جنت میں ڈالے. اب کچھ لوگ نا امید ہو کر بیٹھے اپنے رب سے، میں تو جہنم ہی بولتے ہیں دنیا میں، اور کچھ لوگ اپنے آپ کو چلتا پھرتا جنت ہی سمجھتے ہیں، بس میں تو جنت میں جا رہا ہوں سیدھا، میں تو رسول کے خاندان سے نبی کے ولی کے شہداؤں کے صالحین کے خاندان سے ہوں، میں تو جنت میں جاؤں گا. اور یہ صحابی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اور ان کے دوست ہیں، جب وہ کہہ رہے کہ مجھے جہنم سے ڈر ہے اور جنت کی امید ہے تو ہم کون ہوتے کہنے والے کہ میں جنت میں جاؤں گا سیدھا. اور گمراہی اتنی ہو چکی ہے جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں ان کی مغفرت کی دعا مت کیجیے، ان کے جنت میں بلند درجے کی دعائیں کیجیے. سوال یہ ہے کس نے دیکھا کون جنت میں اور کون جہنم میں جائیں گا؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ لکھ کے دے سکتے ہیں کہ جنتی ہے؟ تو ذرا اگر ایسا ہے تو ذرا وہ تین لوگوں کو اپنے ذہن میں لا لیجئے، وہ شہید، وہ حافظ اور عالم، اور وہ سخی جو دنیا میں شہید تھے، حافظ اور عالم کہلائے اور مالدار کہلائے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے، جہنم انہیں سے دہکائے جائیں گے. تو ہم تو یہ سمجھ بیٹھے بس ہماری تابدی زندگی ہے بس یہاں، اور ہم ایسا کوئی اعمال جب کرتے یہ سوچتے نہیں کہ مجھے مرنا ہے، دھوکہ دے رہے ہیں، ذرا سوچ لے دھوکے سے پہلے مجھے مرنا ہے. آج خواتین کو دیکھا فیشن پرستی میں چور ہے بالکل، لت پت ہے بالکل، کہ اگر ان کو دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ان پر ہوبا اتر گئی کہ کپڑے تو ہوں گے لیکن ننگی ہوں گی عورتیں. یہ حال ہے فیشن کا، یہ حال ہے فیشن کا، اور یہ حال ہے جو ہے فیشن پرستی کا کہ اسے ہم نے اپنا معبود بنا لیا، اور یہی حال مردوں کا بھی ہے. اس قسم کے لباس، اس قسم کی حرکتیں انہوں نے اپنے آپ میں مرائج کی جو اسلام میں سخت حرام ہے، سخت حرام ہے. تو آج ہم دیکھتے ہیں بہائی اتنی عام ہو چکی ہے. اب اندازہ لگائیے جسم کا وہ حصہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے کہ وہ رسول عورتوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ خاتون جو پتلا لباس پہنیں گی جس میں جسم دکھتا ہو وہ جنت میں جہنم میں اتنی دور پھینکی جائیں گی کہ جہنم جنت کی خوشبو بھی نہ سونگھ سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو جہنم بہت دور تک آتی ہوں گی. کیا فرمایا؟ پتلا لباس، پتلا لباس، لیکن جہاں لباس ہی نہ ہو. یہ تو پتلا لباس تھا نا، جہاں لباس ہی نہ ہو اس کا کیا؟ تو کیا ہمیں موت سے ڈر نہیں لگتا؟ اور جو ہے قبر کے اژدھوں سے اور بچھوں سے ہم جو ہے بہت زیادہ جو ہے مطمئن ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مرد کی عورت اس کی سطر ناف سے لے کر گھٹنا ہے، ایک عورت کا ست ایک مرد کا سطر ناف سے لے کر گھٹنا ہے، مطلب ناف بھی وہ دکھا نہیں سکتا الا ناف کے نیچے. چلو ٹھیک ہے، ناف اس کے نیچے کا حصہ چھپانا ہے اس کو، لیکن ہم دیکھتے ہیں ہمارے گھر کی خواتین
पेट से लेकर नाफ से लेकर उसके निचले हिस्से उनके दिखाई देते हैं, पीट दिखती है और पीछे पूरी कमर देख सकता है, इस किस्म के लिबास पहनती है। और फिर ये हमारी माएँ हैं, ये हमारी बहनें हैं, और हम देखकर कभी ताकीद भी नहीं करते, जिसमें जो खुला है ना, ये साड़ी से हटकर जो ब्लाउज में दिखता है ये हराम है और जहन्नुम की आग में जलेगा। रसूल फरमाते हैं जो पतला हो वो जन्नत जाना तो दूर, खुशबू नहीं सूखेंगी, जिसका गायब हो उसके ताल्लुक से अल्लाह ही जानता क्या अजाब। तो क्या हम अल्लाह से बहुत बेपरवाह होकर बैठे हुए और ये ज़िंदगी में इतने लग चुके हैं और इसकी चमक और दमक क्या हमें इतना उचक ले गई है कि हम मौत को मुकम्मल भूल चुके हैं? याद रखिए, मौत को याद कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत को कसरत से याद करते, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम मुस्कुराते, हदीस में आते बहुत कम हंसते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर मैं अल्लाह से दुआ करूँ और जो मुर्दों को अजाब होता है तुम्हें बता दिया जाए तो तुम बहुत ज़्यादा रोओगे और कम हंसोगे, बहुत बहुत कम हंसोगे। लेकिन आज मौत हम भुला चुके हैं, फैशन में, हराम में, दिखावे में, ऊँचे एक दूसरे को ऊँचा और नीचा दिखाने में इस तरह से मुलव्विस हुए कि आज कुछ भी ना रहा, हत्ता कि नमाज, रोज़ा, ज़कात भी सिर्फ शो की इबादतें हैं, शो दिखाने के लिए, सब करते हैं तो हम करते हैं। लेकिन सबसे अहम चीज़ है आपके तौहीन, आप दीन खालिस दीन पर चले और अखलाकियात आपके अखलाक अच्छे हो लोगों से। वरना आज देखा जाता है कि लोग बुरे अखलाक के हामिल हैं, जब उन्हें किताब सुन्नत की बात बताई जाती है तो लोगों को गालियाँ दे देकर और समझाते हैं बातें जाकर और उनसे लड़ते और झगड़ते और नीचे दिखाते हैं इस इल्म से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो शख्स दीन का इल्म हासिल करे इसलिए कि किसी को नीचा दिखाए वो जन्नत में नहीं जाएगा कभी। आज एक चीज़ हमको आज मालूम हुई, जाते और लोगों को गालियाँ देना शुरू कर देते हैं, अरे वो ऐसे और वैसे। आज हमको सुधरने कितना वक्त लगा, तो क्या एक दिन में आप उसको सुधारना चाहते हैं जाकर, एक झटके में जाकर आज सुना और कल सुधारा? तो दीन के इल्म को सही समझिए, दीन क्या है, इसको मजाक का मौजू या लोगों को जो है एक मजाक उड़ाने का मौजू ना बनाने दें अपने लिए, बल्कि इसे समझें और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से इसको फैलाए वैसा उसको फैलाएं। और नौजवानों से ख़ास तौर से मेरी ये गुजारिश है कि जब वो कोई बात सुनते हैं किताब सुन्नत की उसको पढ़े, उसको जाने, उस मसले का इल्म हासिल करें और फिर उस बात को दूसरों तक फैलाए, ना कि ये कि वो गैर गलत बोलना शुरू कर दे बैठे बैठे यहीं से, ये बहुत बुरी बात है और ये अक्सर हो रहा है। और दूसरा, अपने वालदैन की फरमानबरदारी और इताअत करें, वरना ये देखा जाता है एक शख्स किताब सुनने की कोई बात सीखता है अपने माँ बाप को गालियाँ देता है, अरे वो तो मुशरिक है, वो तो हिंदुओं के जैसे रहते हैं मेरे बाबा, तो शर्म है तुझ पर कि तेरे माँ बाप हिंदुओं के जैसा रखते और तू खुश यहाँ खड़ा है सड़क पे हमारे साथ, जा उनकी इसलाह करता तू वहाँ और इस बात को छिपा के रखता अपने अंदर और उनकी इसलाह करता, अवाम में चीखते चिल्लाते ना फिरता। यह दिखावा है कि देखो मैं कितना तौहीद परस्त हो गया, मेरे माँ बाप जी मुशरिक, दिखावा है खालिस। तो जिसके दिल में तड़प होती है वो रोता है अपने वालदैन के लिए अगर वो उनकी इसलाह ना हो तो, और उनको समझाने का तरीका होता है। और बड़े और छोटों के अदब का लिहाज रखिए, आपके थोड़ा सा इल्म आपको किसी बड़े से ऊंचा नहीं कर देता है, बड़े बड़े होते हैं, उनकी कोई बड़ी से बड़ी गलती उनको आपसे छोटा नहीं करती है, उनकी इसलाह की जाएंगी अलग मसला है, लेकिन आपसे छोटे नहीं हुए वो, उनको आप थप्पड़ मार के नहीं समझा सकते, उनको अदबन आपको समझाना होगा, शेख ऐसा क्यों, वालिद साहब ऐसा क्यों, दादा ऐसा क्यों, नाना ये क्यों रहा है, बड़े हाफिज़ साहब ये क्यों, ये नहीं कि आप गलत कर रहे हैं, समझ। ये बड़ी अहम चीज़ें, वरना लोग इल्म सीखते हैं और दूसरों को तकलीफ़ देते हैं, ये बुरी बातें। आखिर में अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान तआला हमें कहने सुनने ज़्यादा अमल की तौफीक दे, अल्लाह सुबहान तआला कब्र के फितने और उसकी जो है तमाम जो है अजाबों से हमारी हिफाजत करें और तमाम उम्मत इस्लामिया की हिफाजत करें, अल्लाह सुबहान तआला कब्र के सवालात के जवाब हमारे लिए आसान करें और अल्लाह सुबहान तआला हमें जब तक ज़िंदा रखे कलमे तैयबा और तौहीद पर ज़िंदा रखे और जब भी हमें जो है मौत दे वो ईमान पर मौत दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलाम अलल मुरसलीन। जो दर्शन था इतवार की सुबह 11:30 उसमें आप आइए, जितने आपके सवाल आते हैं इंशाल्लाह जवाब दिए जाएंगे। यहाँ वक्फा कम होता है, लोग ज़्यादा होते हैं, खवातीन भी है, मर्द हजरात है, तो मेरे लिए बहुत नामुमकिन सी बात है कि मैं सबके जवाब दे सकूँ। दूसरी चीज़, जब मैं किसी चीज़ का जवाब देता हूँ तो ये इल्म की बुनियाद पर होता है, अल्लाह किताब उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर और खुलफा राशिदीन और सहाबाओं की तरफ पर होता है। तो अगर किसी को बात ना समझे या कुछ उसे गलत लगे तो मेरी इसलाह करें, बाहर जाके बोलने से कोई फ़ायदा ना होगा अल्लाह कि उसके अपने आमाल वो ज़ाया करेंगे। कल किसी ने मुझे बताया कि कोई साहब जो है आपके बारे में जो कह रहे थे कि वो तो कुछ भी बोलता है ऐसा है, तो मैंने कहा उसे एक बिस्किट का पैकेट दे देना था कम अज़ कम। तो कहा क्यों? इसलिए कि उसे तोहफा दो, इसलिए कि उसने अपनी नेकियाँ मुझे दी। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह के ताल्लुक से आता है, ये ताबई किबार ताबईन में से थे, जब एक आदमी इनकी बहुत बुराई करता तो उसको हमेशा तोहफे भेजते, तो उसने कहा यार तुम तोहफे क्यों भेजते हो? तो कहा तुम गीबत करते हो और अपनी नेकियाँ मुझे देते हो, इससे अच्छा आदमी कौन होगा जो मुझे अपनी नेकियाँ देता जाए। तो मैंने कहा कुछ नहीं था, तो आप इस बिस्किट का पैकेट मेरे तरफ से तोहफे में उसको देते कि ये ले जाइए आप, इसलिए कि आपने एक अच्छा काम किया मेरे लिए। बहरहाल तो मेरी इसलाह करें, यहाँ नहीं मिल सकते,
اتوار کے درسوں میں آئیں، مجھے الگ سے ملیں اور میری اصلاح کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ آپ خاموخہ باتیں پھیلائیں جس سے کچھ نہیں ہوتی، الا کہ آپ افواہیں پھیلاتے ہیں، شر پھیلاتے ہیں اور صحیح علم کو بھی آپ بدنام کرنا شروع. بہرحال ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو ایک ایک کر کے خواتین کی طرف سے ایک چٹ لی جائیں گی اور مردوں کی طرف سے ایک چٹ لی جائیں گی اور ان شاء اللہ جواب دینے کی کوشش کی جائیں گی. آپ لوگوں سے پھر وہ ہے کہ آپ بات نہ کریں اور اطمینان اختیار کریں تاکہ سوالات کے جواب لوگ سن سکیں. لوگ کہتے ہیں کہ حساب کتاب قیامت کے روز ہوگا، پھر کیسے ہمیں پتہ چلے گا قبر میں ہم جنت میں ہوں گے یا جہنمی ہوں گے؟ بڑا اچھا سوال کیا کہ حساب و کتاب تو قیامت کے دن ہوگا، تو پھر ہمیں کیسا پتہ چلے گا کہ ہم جنتی یا جہنمی ہوں گے؟ تو اس معاملے میں بات یاد رکھیے کہ ایک انسان نے جو زندگی بھر اعمال کیا اس کو آخری مطلب جنت یا جہنم کے فیصلے سے پہلے اپنا ٹھکانہ بتا دیا جائے گا اور ہلکی سزا دینا شروع ہو جائیں گی. یاد رکھیں جہنم کی سزا تو بہت زیادہ ہوں گی، یہ ہلکی سزا ہے جو ابتدان دی جائیں گی تاکہ انسان جو ہے جان لے کہ اس کو آخرت میں کیا ملنے والا ہے اور زیادہ تکلیف میں ملوث ہو جہنمی اور جنتی اور زیادہ خوش ہو. ٹھیک ہے، اسی طرح جو ہے خواتین کے سوالات جو آئیں گے انشاءاللہ وہ خواتین اس پر خواتین لکھ کر جو بھیجیں. اس کے بعد کا درس بھی اپنے آپ میں بڑی اہمیت رکھتا ہے، وہ ہے قرآن کی اہمیت، قرآن کیا ہے اور اس کے تعلق سے جو غلط فہمیاں ہمیں، انشاءاللہ میں اس کا جواب دوں گا. آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ اسی جگہ بیٹھ کر چائے پیئے اور اس کے بعد جو ہے وہ درس بھی سماعت فرمائیں. جی آواز تھوڑی سی آپ نیچے رکھیں سوال تاکہ آپ بھی سن سکیں میں بھی. جی بھائی نے بڑا اچھا سوال کیا، کچھ لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ اللہ کے کچھ بندے اس کے ولی اولیاء کرام وہ قبروں میں زندہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ میرا سوال ان لوگوں سے ہے کہ انہیں کیسے پتہ چلا کہ قبر میں زندہ ہے اولیاء کرام؟ ایک واقعہ میں سناتا ہوں. ایک صاحب ایک واقعہ سنانے لگے، کہا کہ ہم ایک شخص کو دفنا کے نکلنے لگے، جب دفنا کے ہم نکلے تو قبر میں سے آواز آنے لگی، میں نے جا کر جھانک کر دیکھا قبر کے اندر تو وہ صاحب نماز پڑھ رہے تھے. تو میرا یہ سوال ہے، ارے پھر وہ مردہ نہیں تو آپ نے زندہ کو دفنا دیا اندر، جلدی سے کھود کے نکالیے، چھوڑ رہے کیوں اس کو؟ یا پھر جب کوئی شخص مرے تو اس کو 10,000 وولٹ پہلے کرنٹ دے کے چیک کیجیے مرا یا نہیں مرا، ورنہ اندر نمازیں پڑھیں گے جا کر. وہ عجیب معاملہ ہے، نمازیں دنیا کے لیے ہیں، یہ جو خبروں میں نہیں ہوتی ہیں. تو عجیب عجیب اقوال ہیں کہ خبروں میں زندہ ہے آپ اور اپنی خبروں میں. ہاں اگر کوئی کہے خبر میں بھی زندہ ہے تو کیسے زندہ ہے؟ برزخ میں ہیں اور ویسے تو آپ میں سب زندہ رہیں گے. پھر جیسا جہنمی کو عذاب کا مزہ مل رہا تو جنتیوں کو جنت کا مزہ مل رہا، تو ویسے تو میں اور آپ بھی رہیں گے، اس میں کیا پھر اولیاء میں فرق ہے؟ بہرحال تو یہ بہت غلط عقیدہ ہے کہ وہ زندہ ہے ہوبہ ہو دنیا جیسا، کھاتے پیتے نماز روزہ کرتے ہیں، یہ بری بات ہے. حدیث میں آ گیا نیک انسان سورج ڈوبتا ہوا دیکھیں گا، بولے گا نماز کا وقت ہوا، کہا جائیں گا اب نماز نہ رہی، تو وہ کہیں گا ہاں ٹھیک ہے اور جو ہے پھر وہ آرام سے لیٹ جائیں گے. اسی طرح ایک سوال ہے، جو لوگ باڈی کو جلاتے ہیں تو ان کے ساتھ کیسا ویوہار ہوگا؟ کیا یہ بھی جو ہے یا کوئی جانور کھا لیا؟ بڑا اچھا سوال کیا کہ ایک انسان مر گیا اور جلا دیا اس کو، اب آپ تو خبر کی باتیں کر رہے ہیں، ہم لوگ انسان تو جل گیا تو کیا؟ تو اسی لیے میں نے کہا یہ جو سوال جو حساب و کتاب ہو رہا ہے یہ برزخ کے عالم میں ہوتا ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں قبر کی زندگی کہتے ہیں، لیکن در حقیقت ایک مقام ہے جسے برزخ کہتے ہیں، عالم برزخ وہاں ہو رہے. تو ایک انسان اگر جل بھی گیا، راکھ بھی بنا دیا گیا اور 1,000 ندیوں میں بھی اس کی راکھ بہائی گئی، تو اللہ عالم برزخ میں اسے واپس اٹھا لیں گا، کیا مشکل اللہ کے لیے؟ آئیے ایک حدیث سنی مسلم کی، ایک روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک شخص تھا، اس نے اپنے بیٹوں سے وصیت کی جب میں مر جاؤں تو مجھے جلانا اور تیز ہوا میں الگ الگ مقامات پر اڑا دینا، تاکہ اگر اللہ قادر ہوں گا تو مجھے واپس اٹھا لیں گا، قادر ہوں گا. تو جیسی اس کو جلا کر آگ اڑائی گئی، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے اسے کھڑا کر دیا اس کے سامنے، کہا اے میرے بندے ایسا کیوں کہا تھا جلانے کا؟ تو کہا اللہ میں تجھ سے ڈرتا تھا، اب میرے اعمال اتنے خراب تھے تو میں نے اس لیے یہ حکم دیا تھا. پتا کیا چلا، اس سے بھی جلا کر بھی اڑا دیا جائے یا 1,000 ندیوں میں بہا دیا جائے، اللہ اس کو جمع کر لیں گا. اور یہ کہاں ہوں گا سارا معاملہ؟ عالم برزخ میں. اس کو لیکن ہم اپنے عام الفاظ میں کیا بولتے ہیں؟ قبر کی زندگی کہتے ہیں، لیکن یہ سب معاملہ کہاں ہوں گا؟ عالم برزخ میں ہونے والا ہے. جی اور وہی مسئلہ جانور کے کھانے پر ہوں گا. سوال خواتین ایک چٹی پہ، پھر ایک آپ سے لیتا ہوں انشاءاللہ کہ آپ بیٹھ کر تھوڑا سا دیکھ لو، نمبر دیتے جاؤ پھر میں اس سے پوچھتے جاتا ہوں. کیا یہ رس سلوک ایک بچہ جو پیدا ہو تو اس کے، سوال یہ کہ کیا چھوٹا بچہ ہے اس کا انتقال ہوا تو کیا اس سے بھی یہی ہوں گا؟ بہرحال واللہ عالم بالصواب، اس معاملے میں ہم نہیں جانتے کہ بچوں کے ساتھ کیا سلوک ہوں گا یا جو پیدا ہوتے ہی مر جاتے ہیں، اس سالوں سے چونکہ مجھے کچھ علم نہیں ہے، لیکن عموماً جو حدیثوں میں جو الفاظ آ رہے ہیں وہ جب بھی کوئی مرتا ہے
उसके लिए यही होता है। बहरहाल हो सकता है उनके लिए उनके साथ भी जो अमूमी बात है वो यही जाहिर हो रही है कि वैसा ही होता होगा, इल्ला कि अगर कुछ हटकर होगा तो मेरे जहन में अभी वो बात नहीं है, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि बाद में जॉब। लेकिन बहरहाल बच्चे जो है जितने भी होते चाहे मुसलमान के हो काफिर को, सब मोमिन होते हैं और इंशाल्लाह उनके साथ अच्छा ही सलूक होगा जी। एक उनसे लताब ने किया इसको अलाम जी। भाई ने बड़ा अच्छा सवाल किया, मैंने कहा कि कब्र में नमाज़ नहीं पढ़ सकता कोई, तो रसूलुल्लाह जब मेराज गए तो आपने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज़ पढ़ रहे थे, तो ये वाक़ा बिल्कुल दुरुस्त है। और वो मूसा अलैहिस्सलाम एक नबी है और नबियों का मामला आम इंसानों ज़रा हटकर होता है कब्र के अंदर, जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नबियों के जिस्मों को जो है मिट्टी नहीं खाती, नबियों का जिस्म मिट्टी के लिए हराम है। तो बहरहाल ये नबियों का मामला है वो हटकर है। और अगर कोई बोलता है मूसा पढ़ते हैं लिहाजा मेरा वली भी पढ़ता है, तो नौज़ बिल्लाह आपने अपने वली को मूसा अलैहिस्सलाम से मुआज़ना कर दिया ले जाकर, वो मूसा अलैहिस्सलाम की खसूसियत है, उससे हटकर जो दूसरे नबियों को रसूलुल्लाह नहीं देखा बहरहाल, तो बस वो मूसा अलैहिस्सलाम की हद तक ही रखे, उससे हटकर ना। एक सवाल उनका था जी, मैंने दो एक सवाल किया कि कुछ लोग ये तसव्वुर करते हैं कि जो सकरात की तकलीफ़ होते हैं वो उसके वजह से जो उनके गुनाह माफ़ होते हैं, तो बहरहाल ये दुरुस्त है, ये दुरुस्त बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कोई शख्स अगर उसको बुखार आता है तो उसके गुनाह ऐसे झड़ते हैं जैसा सूखे झाड़ को हलाने से उसके पत्ते झड़ते हैं। तो बहरहाल मोमिन को जो भी तकलीफ़ दुनिया में आती है उस पर वो सब्र करता है, उसका उसे अजर है, सकरात का मामला हो, बीमारी का मामला हो, या इसी तरह कोई और तकलीफ़ हो उस पर सब्र करे उसको सवाब। दूसरा है कि कुछ लोग मरते हैं तो कुरान डाला जाता है, तो बहरहाल ये कुरान डालना एक बिदत है और ये कुरान की बेहुरमती है, इसका उसको उनको गुनाह मिलेगा जो भी खबरों में कुरान डालेंगे, इसलिए कि कब्रस्तान कुरान पढ़ने की नमाज़ पढ़ने की जगह नहीं है। एक सवाल लेडीज़ का है, क्या अजाब खबर का ताल्लुक खबर के गड़े से है या आलम बरज़ख से? बहरहाल अजाब खबर का ताल्लुक दोनों से ही है, खबर के गड़े से भी है और बरज़ख से भी है, इस ताल्लुक से दोनों ही रिवायत रसूलुल्लाह से मिलती है। जैसे आपने फरमाया खबर दबाती है तो ये खबर के गड़े का मामला है, और दूसरा मसला कि आलम बरज़ख में भी उन्हें अजाब मिलता है। बहरअल्लाह एक सवाल आया है, बड़ा अच्छा सवाल है कि औरंगज़ेब के ताल्लुक से उन्होंने सवाल किया कि वो जब खबर से गुजरते तो सलाम करते जवाब आता। याद रखिए मन घड़त बात है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी खबर से जवाब नहीं आया, तो ये औरंगज़ेब कौन होते हैं उनको खबर में जवाब आए, एक अजीब बात है। किसी उम्मती को, हाँ रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने सवाल किया, क्या रहमतुल्लाह अलैह किसी को लगा सकते हैं, चाहे औरंगज़ेब कोई और हो, बहरहाल किसी भी नेक आदमी को जो मर गया रहमतुल्लाह अलैह लगा सकते हैं हम, ठीक है। तो खबर में से किसी को भी जवाब नहीं आता, याद रखिए ये जो है खबर के हालात जो थोड़े बहुत मालूम होते हैं ये नबियों को होते हैं सिर्फ, वो भी बजरिए वही, हम कहते हैं इनको खबर का मालूम उनको खबर का मालूम, इन्होंने खबर में झाँका उन्होंने देखा, ये सब फालतू किस्म की बातें, ऐसे अकीदों से बचते रहें। भाई ने एक अच्छा सवाल किया, थोड़ा सा खामोशी इख्तियार करें फिर आप, कि मरहूमिन जो लोग मर चुके हैं उनके इसाले सवाब के लिए क्या करें? तो सबसे पहले चीज़ ये आप ये कहें कि मैयत के इसाले सवाब के लिए क्या करें, इसलिए कि जब मरहूमिन कहेंगे इसका मतलब होता है उन पर रहम हो गया, अब जिस पर रहम हो गया तो उसके लिए अब क्या करें? बहरहाल मैयत पर क्या करें, तो मैयत के इसाल के लिए जो काम कर सकते हो ये है कि उसके तरफ से माल खर्च कर सकते हैं हम, माल उसकी कोई नियत थी कुआं खुदाने की, मस्जिद बनाने की, सड़क बनाने की, मदरसा, बहरहाल वो करने से सवाब मिलेगा। इसी तरह अगर मैयत के ऊपर कुछ रोज़े थे और वो रखना चाहता था लेकिन इंतकाल हो गया, वो रोज़े आप रख सकते हैं। इसी तरह मैयत के बदले आप हज बदल या उम्र बदल भी उम्र या हज कर सकते हैं, उसका सवाब भी उसे मिलेगा। इसी तरह मैयत के ऊपर जो कर्ज है वो कर्ज चुकाने से उसको सवाब है, इसको भी इसाले सवाब इंशाल्लाह अज़ीज़ उनको इन सब चीज़ों का। और नेक औलाद जो उनकी मगफ़रत की दुआ करें या नेक औलाद जो कुछ भी करें उनको उसका अज़र मिलेगा। इसी तरह कार खैर जो उन्होंने किया, अच्छे काम जो करके गए उसका भी मिलेगा। इसी तरह नाफ़े इल्म जो छोड़ कर गए, नाफ़े इल्म अच्छा इल्म जिससे लोग फ़ायदा उठाते, इन तमाम का उन्हें सवाब मिलेगा, ठीक है। इससे हटकर लेकिन किताब व सुन्नत में दूसरी बातें नहीं आती हैं, जैसा कुछ लोग कहते हैं कुरान पढ़ने का मिलेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित नहीं कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है। किसी सहाबी ने कभी अपने बेटे को वसीयत नहीं की और किसी ताबईन ने कभी अपने जो है बच्चों को वसीयत नहीं की हमारे मरने के बाद, मरने के बाद कुरान पढ़ना, तो बहरहाल ये दुरुस्त नहीं। इससे हटकर बाकी जो मैंने बताया वो आप कर सकते हैं। एक मिनट
भाई ने एक सवाल किया कि जो लोग जलकर मरते हैं, पानी में डूबकर मरते हैं, तो वो शहीद होते हैं? बहरहाल दुरुस्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो पानी में डूबकर मरे, आग में जलकर मरे, किसी चीज़ के अंदर दबकर मरे, अपने हलाल माल की हिफाजत में मरे, इज्जत की हिफाजत में, वो सब शहीद, या पेट की औरत से, पेट के दर्द से मरे, तो वो भी शहीद होता है। बहरहाल ये वैसे शहीद नहीं है जिस तरह से जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं। इसलिए मैंने कहा जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं उनसे हिसाब किताब नहीं, कब्र का नहीं है, हिसाब किताब है कब्र का नहीं है। लेकिन बहरहाल उससे हटकर जो शहीद हैं उनके ताल्लुक से ही कहना होगा कि उन पर वो भी हो सकता है और आखिरत में भी हो सकता है। बहरहाल लेकिन बहुत बड़ा अजर उनके लिए इंतज़ार कर रहा है। इससे चूँकि रिलेटेड नहीं है, चलो पहले भाई ने एक सवाल किया, कब्र कैसी बनानी चाहिए, पक्की या सादी? तो कब्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कच्ची हुआ करती, कब्र को पक्की बनाना इस्लाम में हराम है। तो आप कच्ची बनाइए और उसको थोड़ा बस एक जो बालिश ऊँची बस इतनी बना सकते हैं आप, ताकि लोगों को शनाख्त हो, और आगे और पीछे एक पत्थर डाल सकते ताकि मालूम हो ये कब्र है। इससे हटकर अहाता गिरना, पक्की बनाना, ये सब बातें जो है दुरुस्त नहीं हैं। एक सवाल खवातीन से लेता हूँ, रमज़ान में इंतकाल होने वाले शख्स पर अजाब कब्र है या नहीं है सब? तो बहरहाल रमज़ान कब्र, रमज़ान में मरने वालों के तल्लुक से हदीस में कुछ भी नहीं आया, लिहाजा मैं ये नहीं कह सकता हूँ उनके साथ क्या होगा। बहरहाल जो हदीस में एक बात आती है कि जहन्नुम के दरवाजे बंद और जन्नत के खुले होते हैं, इसलिए लोग ऐसा कहते हैं कि ये जन्नत में सीधे जाएंगे। बहरहाल लेकिन हदीस में इस तल्लुक से कुछ नहीं है, चूँकि कुरान में भी नहीं, इसलिए मैं इस मामले में यही कहूँगा कि अल्लाह ही बेहतर जानता है उनके साथ क्या होता हूँ। जी भाई ने कहा कि एक इंसान मौत का वक्त है उसके, तो हम कैसे समझे नेक है या बद है? तो बहरहाल ये नामुमकिन है कि आप समझे नेक है या बद है मौत के वक्त। लेकिन रसूल ने फरमाया कुछ चीज़ें खुशकिस्मती की है कि एक इंसान मरे तो कलमा पढ़े, ये खुशकिस्मती की अच्छाई की अलामत है। लेकिन बहरहाल लेकिन हम मालूम नहीं कर सकते मौत के वक्त की अच्छा था बुरा, इसलिए कुछ लोग जो है धमाके मर जाते नेक है, लेकिन अब मौका ही नहीं उनको बोलने का, हार्ट अटैक से मर गए नेक है मल। तो यहाँ आप वो एतबार ना करें कि कैसे पहचाने, लेकिन अगर कोई ला इलाहा पढ़ते हुए या दरूद या कलमा पढ़ते मरे तो ये खुशबख्ती नेक नियति की अलामत माने जाएंगे। जी इस तरह था कि अल्लाह के रसूल पे क्या दरूद, तो रसूलुल्लाह पे दरूद जब भी आपका नाम आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम अज़ कम छोटा तो ही भेजना चाहिए। जी भाई ने एक अच्छा सवाल, क्या रोज़े की हालत में एक इंसान का इंतकाल होता था क्या उसका वही मामला होगा? तो रोज़े की हालत में एक इंसान इंतकाल होता था इंशाल्लाह रोज़े की हालत में उठेगा, लेकिन खबर में वही मामला होंगे, सवाल जवाब वो सारी बातें। इसी तरह एक सवाल है, आपने अभी कहा कि मर्दों और औरतों के तरह तरह के लिबास जो हराम हैं, तो मर्दों के कौन से लिबास हराम हैं? अच्छा सवाल आया कि औरतों पर ही मैंने कहा, मर्दों का क्या, तो मर्दों का कौन से लिबास हराम है? आजकल शर्ट चलते हैं छोटे छोटे शर्ट, बिल्कुल औरतों के ब्लाउज जैसे होते हैं इतने, और जब इंसान अगर रुकू में चले जाए और कभी आप इत्तेफाक से नमाज को मस्जिद में थोड़े लेट दाखिल हो तो रुकू में आगे जाते हैं आपको इधर खड़े जाना पड़ता देखते थोड़ी देर, इसलिए कि जिस्म नहीं पूरा कमर का हिस्सा दिखता है, नाफ खुली है और कमर पूरी जब झुकता है एक इंसान, तो ये जाहिर सी बात है जो सतर खोल दे नमाज में ये कपड़ा आराम पहनना है। शॉर्ट शर्ट बहुत आम हो चुका है और बड़ी अजीब बात है कि लोग क्यों ऐसी चीज़ें पसंद करते हैं जिसको शरीयत इनकार करती है, इतने छोटे छोटे किसी को हद नहीं। इसी तरह मर्दों के और लिबास कपड़े हराम लिबास क्या है कि मर्दों के ऐसे पैजामे पैंट पतलून या कुछ भी चीज़ जो नीचे पहनी जाती है शर्ट से इतनी लंबी पहनना जो टखनों से नीचे जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तीन गुना ऐसे इन लोगों को अल्लाह माफ़ करेगा, ना इनकी मगफरत करेगा, ना इनसे कभी बात करेगा, ना इन पर रहम करेगा, जिसमें से फरमाते हैं मुजबिल इसबाल का करने वाला, मतलब अपने इजार को पैंट पैजामा तयबंद या लुंगी को टखने से नीचे पहनने वाला ये शख्स जहन्नुम में जाएंगा, अल्लाह ना इसे बात करेगा, ना इस पर रहम करेगा, ना पलट कर कभी इसे देखेगा। अब जब ये बात हम सुनाते हैं लोग कहते नहीं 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 ये वैसा मसला नहीं है, जो तकब्बुर से पहने उसके लिए है ये, हम तकब्बुर नहीं करते। तो मेरा एक सवाल है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा पहनते थे नहीं पहनते थे बताइए, पहनते थे नहीं पहनते थे ऊंचा कपड़ा हमेशा पूरी ज़िंदगी ऊंचा? कोई एक बता सकता है कि वाकई रसूल ने अपने ढकने से नीचे पहना पहनते थे? तो सवाल ये है कि हम इतने कैसे जो है बगैर जो है तकब्बुर के हो गए कि हमको लटकाना जायज़ हो गया, और नौज़ बिल्लाह रसूल को तो कभी जो है तकब्बुर ख़त्म ही नहीं हुआ इसलिए कि आप हमेशा ऊँचा पहनते थे, बात ही हो रही ना? हम बोले तकब्बुर है तो ऊपर करना है, नहीं तो नीचे लटका सकते, तो नौज़ बिल्लाह नबी को तकब्बुर था तभी तो ऊंचा रखते थे, वो नीचे नहीं किया कभी, ये इल्ज़ाम लगाते फिर नबी भी हम ऐसी खामोखा की अपनी सड़ी हुई अकलें लड़ा कर शरीयत के अंदर अकलें लड़ा रहे हैं। नहीं अबू बकर सिद्दीक का जो है लटकता था
ہاں یہ واقعہ ہے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو ہے پائجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکتا تھا، لیکن صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ابوبکر کو تکبر ہے نیچے لٹکاتے ہیں، تو اللہ کے رسول نے کہا ابوبکر میں تکبر نہیں ہے، تو ابوبکر کی تو ضمانت رسول اللہ لے گئے، میری ضمانت کون لیں گا؟ رسول اللہ نے کہا ابوبکر کو تکبر نہیں ہے، میری ضمانت کون لیں گا؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا، اگر کوئی ابوبکر صدیق کی سنت پہ عمل کرنا چاہتا ہے تو ابوبکر صدیق کا ایک پیچا نیچے ہوتا اور ایک اوپر ہوتا، تو آپ بھی ایک ٹخنے سے نیچے پہنی اور ایک اوپر پہنی. سنت تو سنت ہوئی، پھر ویسی کیجیے، تو بولے نہیں اچھا نہیں لگتا ہے. لیکن آج جو ہے فیشن پرستی میں ڈوب کر ہم یہ کام کرتے ہیں. تو یہ ہوا مردوں کا حرام لباس، حرام پینٹ، تیبن، یہ جو بھی پہنے اوپر سے جو ٹخنوں سے نیچے جائے حرام ہے، وہ حصہ جہنم میں جلیں گا، اللہ نہ دیکھیں گا، نہ بات کریں گا، نہ رحم کریں گا ایسے لوگوں پر. ٹھیک ہے، تو وہ بچے. اسی طرح مرد ایسے کپڑے پہنے جس کے اندر ان کا جو ہے ستر کھل جائے، تو مخصوص حالات تو ایک الگ بات ہے، لیکن عموماً ستر کھول رہے ہیں یا ایسے لباس جو درست نہیں ہے، بہرحال تو یہ غلط ہے. یہ چند باتیں تھیں جو مرد جو ایسے لباس پہنتے جو اسلام نے اجازت نہیں دی. جی، اور اگر جی ہاں بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ ایک شخص ہے، میں نے کہا ایسا قرآن نہیں پڑھے تو جہنم کا عذاب ہوں گا یا وہ خبر میں مبتلا ہوں گا، تو ایک شخص نے سب چیز پہ عمل کیا، سنت پہ عمل کیا اور سب فرائض پہ عمل کیا لیکن قرآن نہیں پڑھا، تو میرا یہ سوال ہے کہ یہ سب چیز پہ عمل کیا تو اس کی اصل کنجی تو قرآن تھی، وہ نہ پڑھا تو پھر کیسے عمل کیا؟ کہاں سے معلوم ہوا سنت یہ ہے اور فرض یہ ہے اور فلاں یہ ہے، کہاں سے پتہ چلا؟ تو اصل کیا ہے؟ قرآن. تو قرآن کو نہ پڑھے اور باقی سب عمل کریں تو کیا وہ بچ جائیں گا؟ وہ بھی نہیں بچیں گا، اس لیے کہ سب سے پہلا عمل تو یہ تھا کہ پہلے قرآن پڑھے اور باقی سب عمل بعد میں کریں. ایک انسان اسلام نہیں قبول کر رہا سب نیکیاں کرتا ہے، اس کی قبول ہوں گی؟ اور وہ کیسا مسلمان ہو جو سنتوں پہ عمل کرے اور فرض جو چیزیں قرآن پڑھنا وہ نہ کرے؟ تعجب ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے. اتنا لوگوں نے بہکایا اور قرآن کے الٹرنیٹ اتنی کتابیں ہاتھ میں لا کے دے دی کہ انسان قرآن پڑھنا پسند نہیں کرتا، ان کتابوں سے اتنی محبت کر لی اللہ کتاب کو چھوڑ کر کہ ان کو اگر چھڑائے وہ کتاب چھوٹتی نہیں ہاتھوں سے. لیکن اگر اللہ کتاب ہی دی جائے، اور یہ بات بالکل میں بتا رہا ہوں اپنے مشاہدے سے، میں نے خود دیکھی ہے کہ جہاں بھی قرآن کے درس ہوتے ہیں لوگ مخالفت کرتے ہیں، سڑکوں پہ اتر جاتے ہیں، مسجدوں میں جھگڑے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ایک مسجد میں جب قرآن کا درس شروع ہوا تو لوگوں نے پیجز پھاڑ دیے، صفحے پھاڑ دیتے تھے جب قرآن کا درس لینے جاتے تھے. کم از کم دشمنی ہم سے رکھو، قرآن سے کیا دشمنی ہے؟ صفحے پھاڑے گئے. تو اس قسم کی دشمنی کس نے اختیار کی؟ کفاروں نے نہیں، مسلمانوں نے. تو یہ حالت ہے ہمارے اللہ کتاب کے تعلق سے. تو بہرحال اللہ کی کتاب نہیں آتی تو میں نہیں سمجھتا ایسے شخص کو متقی اور پرہیزگار جس کو اللہ کا کلام اسی کتاب ہی نہ آئے. اور کم از کم پڑھنا، ابھی سمجھنے کے لیے تو اردو میں سمجھ لیں گے، پڑھنا تو آنا چاہیے نا. انشاءاللہ میرا اگلا درس اس کی تفصیل میں انشاءاللہ اللہ آئیں گا. ایک سوال خواتین کی طرف سے، انشاءاللہ پھر آپ ہی کا سوال. اچھا بول دیجیے آپ بھائی. اچھا سوال، کیا قرآن ہندی میں پڑھ سکتے ہیں؟ تو قرآن کو آپ کو عربی میں تو پڑھنا ہی پڑے گا، اس کے ساتھ ہندی میں آپ ترجمہ اس کا پڑھ سکتے ہیں، اردو میں پڑھ سکتے ہیں، مراٹھی میں پڑھ سکتے ہیں، بنگالی، تمل، تیلگو، ملیالم، جو بھی آپ کو زبان آتی ہے اس کے عربی کے ساتھ آپ اس کا ترجمہ پڑھ سکتے ہیں. جی بھائی کا جی بھائی نے سوال کیا، حج اور عمرے میں کسی کا انتقال ہوا تو بہرحال وہ حج کی یا عمرے کی حالت میں قیامت دن اٹھیں گا. رسول اللہ فرماتے ہیں جو جس حالت میں مرے وہ اس حالت میں اٹھایا جائیں گا، لیکن بہرحال قبر کے عذاب سے وہ بھی مستثنی نہیں ہوں گے، چونکہ قرآن حدیث نے کوئی اس کی جو ہے دلیل نہیں دی، لہٰذا میں یہ بات نہیں کہہ سکتا ہوں. اسی طرح ایک سوال ہے کہ کہا جاتا ہے اگر رمضان میں 10,000 مرحومین کی مغفرت ہوتی ہے اور ماہ رمضان میں قبروں پر سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے. بہرحال رمضان میں 10,000 لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے، ایسی روایت میں نے آج تک نہیں سنی. بہرحال تو مجھے اس کا نہیں، بہرحال یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر روز افطار اور سحر کے بعد کئی لوگوں کو مغفرت دیتا ہے جہنم سے، مطلب جو جن کے قسمت تقدیر میں جہنم تھی، جو جہنم جانے والے تھے، اللہ ان کی مغفرت کرتا ہے. لیکن 10,000 کا کوئی تعداد میں نے نہیں پڑھی. اسی طرح جو قبروں پر عذاب نہیں ہوتا اٹھا لیا جاتا، اس کی بھی چونکہ کوئی سند نہیں ہے لہٰذا میں یہ بات نہیں کہہ سکتا ہوں. اور آگے اسی کا سوال ہے، اگر کوئی مدینے وفات پاتا ہے اور وہ وہاں تدفین کیا جاتا ہے تو کیا ڈائریکٹ جنت میں جائیں گا؟ بہرحال اگر اس کا عقیدہ توحید پر ہو، اس نے دین بدعت نہ کی ہو، رسول اللہ کی سنت پر چلا ہو، تو انشاءاللہ جنت میں تو سب جائیں گے. پھر ہم پھر مدینے میں مرو یا پھر اس سے کوئی اور کفاروں کی بستی میں مرو، کوئی مسئلہ نہیں. اس سے عقیدہ توحید اہم ہے، لیکن کوئی شخص مدینے نہیں کعبے کے اندر بھی مرا اور مشرق تھا تو جہنم میں جلیں گا. کعبے کے اندر بھی مرا سیدھا تو مشرک تھا، مطلب شرک کرتا، دین بدعت کرتا، تو وہ جہنم میں جلیں گا. لیکن اس کے بارے سے ایک شخص ہندوستان میں بھی اگر مرے لیکن کتاب و سنت کا پابند ہو وہ جنت میں جائیں گا. جی بولیے آپ کو. خواتین کی طرف سے سوال،
मासूम बच्चों की मौत और इनकी मौत के बाद हालात बहरहाल मैंने बता दिया ये इसी तरह, क्या ये सही है कि जो 3 और 4 महीने के हमल ज़ाया हो जाए हो जाते हैं तो वो क़यामत के दिन अपने बाप के नाम से फिर से ज़िंदा होंगे? बहरहाल मैं इस ताल्लुक़ से नहीं जानता हूँ कि जो 3 या 4 महीने इन्होंने अल्फाज लिखे और वो अगर मर जाएं या मुर्दा पैदा हो, इस मैं ये बात समझता हूँ, तो क्या वो अपने बाप के नाम से पहचाने जाएंगे, फिर से ज़िंदा किए जाएंगे? तो बहरहाल अगर उसमें ज़िंदगी आ चुकी है, इसमें बड़ा उलमा ने इख्तिलाफ़ किया कि ज़िंदा किसको कहे, चूँकि अब आपने कहा 3 या 4 महीने में मौत हो चुकी है, पैदा हुए तो वो हमल ज़ाया हो गया। बहरहाल अगर वो ज़िंदा था, उसने अगर सांस ली तो उसकी नमाज जनाजा भी होंगी, उसको गुस्ल भी दिया जाएगा और बाकी सारे मामलात होंगे और इंशाल्लाह अज़ीज़ वो क़यामत के दिन अपने बाप के नाम से भी पहचाना जाएगा अगर वो ज़िंदा था उसके पेट में और ज़िंदा था। और बहरहाल ये इस मामले में ये यही बात है कि 40 दिन के अंदर जो है बच्चा जो है अपनी माँ की बड़े मुकम्मल तैयार भी हो जाता है और उसी तरह जो है उसके सारे मामला जो हो जाते हैं। जो हदीस में आता है कि रावी फरमाते 40 दिन के बाद, मतलब 4 महीने के बाद रूह फूंकी जाती है। बहरहाल एक रिवायत में जो उलमा ने उसको ऐसा समझाया 40 और 40 और 40, वो तीनों एक के तालों से रावी फरमा रहे हैं कि 40 के बाद 40 के बाद 40 के बाद, तीनों को मिलाया नहीं जाएगा। लिहाजा इस कौल के मुताबिक 40 दिन में बच्चा वजूद में आ जाता है पूरा, और दूसरे कौल के मुताबिक 4 महीने में, 40 40 40 को आप जोड़ दो 4 महीने। तो बहरहाल 4 महीने के बाद अगर हो या एक कॉल के मुताबिक 40 दिन के बाद भी हो तो बहरहाल वो ज़िंदा था और उसके साथ सारा सलूक होगा जिस तरह से एक इंसान के साथ होता है, और इंशाल्लाह अज़ीज़ उम्मीद है कि वो उठाए भी जाए और अपने बाप के नाम से जो है पुकारे भी जाए। आखिर दावाना अलहमदिल्ला रबीआलमीन सुबह रबी करबुल्ज़त मसफ़ून वसलम सलीम अलहमदिल्ला रबी।